भी वाले, शायद आप में से किसी कुछ भाई जानते हैं उनको, वो यूके में होते जी जी हैं। जानते जानते। हाँ, उन्होंने इनविटेशन भेजा मुझे, तो उसने कहा कि हमारी तो नमाज भी है कि कुरान भी है कि। मैंने कहा नमाज सुना तो भाई, तो वो सुभान अल्लाह व बिहम्दी का यहाँ पे, मैंने कहा ये क्या पढ़ रहा है, वो सुभान अल्लाह व बिहम्दी का, वो रिकॉर्डिंग हो रही थी। डॉक्टर शाहिद, हाँ मुझे याद आ गया, डॉक्टर शाहिद की ब्रॉड थी। तो फिर खैर वो पढ़ता, फिर सुभानक अल्लाहुम्मा, वो जब पढ़ तो मजबूर ही रहा था, और ताला जद्दू का पढ़ा था, मैंने पकड़ लिया, मैंने कहा खड़ा हो यहाँ पे, ये कर रहा है। मैंने कहा बता ले, मैंने कहा जोड़ कर शाबाश। तो वो काफी जने वहां पे रश लग गया। मैं समझा कि हमारा रश लगा हुआ है, हालांकि हमारे लड़के बैठे हुए थे, लेकिन वो रिपोर्टिंग ऐसी हुई है कि बस वो बताला की बजाय बताला पढ़ रहा था। मैं उसको आगे जान नहीं दे रहा था, मैं कहा लहाने जारी कर रहा है तू। तो बस वहीं से पकड़ लिया उसको मैंने। वहां पर उन्होंने रिपोर्टिंग जो है ना काफी, और काफी मामला थे। मैंने कहा तू साबित कर, कैसे नमाज एक कुरान एक साबित कर, तू आज पहले नमाज साबित कर, तुझे बाद में मैं कुरान भी पढ़ाऊंगा, जहां से मर्जी पढ़ना तू। बस वहां से रिपोर्टिंग उस ये वो बस नई आईडी बनाई है, बिल्कुल बिल्कुल न्यू है, वो जैसे बनी लड़के ने बना दी, इसलिए वो, हालांकि मेरी रजा जी के नाम से थी, सईदी आला की निस्बत से थी। अखलाक भाई आपसे दरख्वास्त है कि तमाम भाइयों को फॉलो कर लें और आते जाते रहा करें हमारे पास। जी मैंने फॉलो कर लिया, काशिफ भाई सबको फॉलो कर दिया है। हाँ इन भाई को, 2 भाई हैं, इनको नहीं किया, मैं इंशाल्लाह कर लूंगा इंशाल्लाह। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो उस्ताद मोहतरम तशरीफ लाए, माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। जी वालेकुम सलाम। मैंने ना माइक म्यूट करके ना काम थोड़ा सा कर रहा हूँ, तो आप ब्राड आगे बढ़ाएं, कोई अगर आया तो फिर मैं बीच में फिर शामिल हो जाऊंगा। ठीक हो गया उस्ताद मोहतरम, ठीक हो गया। हाँ भी, को मिर्जा कादियानी का या मिर्जा जूनियर का फॉलोअर कोई है तो आ जाए, तशरीफ लाएं। कौन समझेगा यहाँ दर्द हमारे हवालिया साहिबा। जी मिर्जा जूनियर मिर्जा सीनियर के फॉलोअर्स। यार वो एक वो आप यहाँ पर लगाए आवाज, वो जो मिर्जा साहब जहाँ पर आके रहते नहीं थे अपनी नानी के महल्ले, वो आवाज लगाए, फिर ये निकलेंगे सारे। सवारियां वही की है ना ये सारी। तड़पते फिरते हैं, यकीन करो, जब इनकी कोई बात सुनाने लगो ना कि ये मिर्जा ने अपनी किताब में फलां जगह पे ये लिखा है, तड़प रहे होते हैं नीचे, जाल है के ऊपर आ जाएंगे। और इनमें से किसी एक का भी नाम सही नहीं है, सब 2 नंबर नाम रख के आते हैं, फ्रॉड करते हैं झूठे। कोई KFC MOB रख के आ जाएगा नंबर, अपना नाम, कोई रख देगा गुड मॉर्निंग, कोई रख देगा क्रिएटर। अड़ा सावंगी गड़ा। आ जाओ कादियानियों। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। काशी भाई, ये क्या चक्कर है, ये इंजीनियर के जो छोकरे हैं ये इनकारी दे जाते हैं, कह देते हैं हम न्यूज़ से मानते हैं, उसके पीछे भी होते हैं और वो इख्तलाफ भी कर जाते हैं उससे। तो वो आगे कहता है कि उठो भजो तो जिन्हें मेरे इख्तलाफ करना है। बात दरअसल ये है बाबर भाई कि उसने खुद कहा है, उसकी एक वीडियो मैंने देख रखी है जिसमें उसने खुद कहा है कि मुझसे ही इनकारी हो जाया करो, जहां पे तुम लोग बात करने लगो मुझसे ही इनकारी हो जाया करो कि जी हम जानते ही नहीं उसको। ये उसकी एक वीडियो। अच्छा, ये क्या उसने ये? हाँ जी उसने कहा है ये, ओके कि मुझसे ही इनकार कर दिया करो। काशिफ भाई वो ये भी तो एक बड़ा यानी कि है ना कि वो सबका तो इनकार कर दिया पकड़ के,
اللہ کے ولیوں کا، تابعین کا، محدثین کا، مفسرین کا، مجتہدین کا اور پھر صحابہ کا انکار کر دیا۔ تو اب جب وہ دیکھتے ہیں نا کہ ہم پھنسنے لگے ہیں کہ انجینئر نے تو یہ یہاں پہ چول ماری ہوئی ہے، انجینئر نے کہتے یہاں پر جو ہے یہ الفاظ کہے ہوئے ہیں، تو وہاں پر آ کے وہ انجینئر کا بھی انکار کرتے ہیں، نہیں جی ہم نہیں مانتے، یہ معاملہ ٹھہرتا ہے۔ فضان بھائی آگے کیا ہوا ہے؟ آگے وہ پتہ نہیں کیا، وہ بیٹھے ہوئے تھے، میں اوپر یعنی کہ آپس میں بات کر رہے تھے نا، وہ تشیع، تو میں اوپر گیا ہوں، میں کہا جی یہ جو آپ معاملہ کر رہے ہیں یہ تو یہاں پر وہ بلال حنیف کی بروڈ تھی، احمد نذیر صاحب بھی بیٹھے تھے، تو میں اوپر گیا ہوں تو وہ ایک صاحب آئے ہیں وہ ڈکٹیٹ کرنے کے لیے، آپ یہاں پر جو ہے مناظرہ نہ کریں ورنہ نیچے اتار دیا جائے گا۔ میں کہا بھائی سے تھلے لا دوں، ہم نے تو جو بات کرنی ہے ہم نے تو بات کر کے رہنی ہے، سیدھی صاف سی بات ہے، ہمیں کہیں گے جو یہ ہمارے بھائی ہیں تو ہم نہیں مانتے، سیدھی صاف سی بات ہے۔ نہیں، بلال نیف کے ساتھ پہلے ہی کوئی ہے مسئلہ آپ کا؟ نہیں بلال حنیف نے نہیں مجھے کہا، اس کا کوئی موڈریٹر وہاں پر آیا تھا، عثمان ڈار تھا۔ ہاں وہی شاید وہی تھا، ہاں ہاں، اسی نے مجھے کہا، میں کہا ٹھیک ہے جی لا دیتا ہوں بولتا شوکت سے۔ وہ تو جو ہے نا عثمان، وہ تو بابے ساکے کو مانتا ہے، اور یہ بھی بلال بھی سکے کو ہی مانتا ہے، وہ یہ مرزا گروپ ہی ہے سارا۔ صحیح۔ اچھا آج صبح پتہ کیا ہوا ہے؟ کفر بک رہے تھے بیٹھ کے۔ اچھا آج صبح پتہ کیا ہوا ہے؟ ایک لڑکی ہے، وہ براڈ لگانی اس نے نئی شروع کی ہے لیڈی پولیس کے نام سے، اور سننے میں آیا ہے کہ وہ نا عمر باب کی بیٹی ہے۔ اچھا وہ آج صبح آئی امن نذیر بھائی کی براڈ پہ، تو امن نذیر بھائی کو نا اس نے نا تھوڑے دن پہلے اپنی براڈ سے نیچے اتار دیا تھا۔ امن نذیر بھائی نے کہا کہ یہ انوائٹ کرنے آئی کہ سیٹرڈے کو میری طرف آئیں، ایکچولی وہ پتہ کیا کرنا چاہ رہی ہے کہ بھئی قادیانیوں کی اور مسلمانوں کی نا میں ڈبیٹ کرواؤں۔ تو امن نذیر بھائی تو پہلے اس طرح کا ڈھونڈتے ہیں چکر کے کہیں بات ہو بس ان کے ساتھ، تو خیر اس کے ساتھ بادشاہ تو ہوتی رہی۔ اس نے پہلے سوری کیا کہ میں نے آپ کو اس دن نیچے اتار دیا تھا، میری نئی پلاٹ تھی، مجھے اتنا پتہ نہیں تھا۔ تو وہ سیٹرڈے کو انوائٹ کر کے گئی ہے کہ جی میری پلاٹ پہ آئیں تو آپ 2 بندے لے لیں۔ پہلے کہتی ہے میں اس کو میرے باپ کو جانتی نہیں، بعد میں کہتی ہے ایک امن نذیر بھائی آپ ہو جائیں گے، ایک وہ ایک عورت سے ہے اس کا نام کیا عمر باب، اس طرح کر کے نا مطلب اگنور کیا کہ میں اسے نہیں جانتی، اسے ساتھ لے لیں۔ تو امن نذیر بھائی کہتے ہیں نہیں میں ہوں گا اور یا رسول امینی ہوگا، تو آپ قادیانیوں سے پوچھ لیں، جس نے بھی آنا ہے نا وہ آ جائے تو ہمیں بتا دیں، اور مجھے لگتا ہے اگلے 2-3 دنوں میں، 3 دن ہیں باقی، اگلے 2-3 دنوں میں آپ آ کے ہمیں بتاؤ گی کہ سب نے انکار کر دیا، کوئی بھی نہیں بات کرنا چاہتا۔ لیکن یہ بات آج اس کے ساتھ ساری ڈن ہوئی ہے، دیکھو کیا ہوتا ہے آگے۔ لیکن یہ بات اندر سے پتہ چلی ہے وہ کون ہے لڑکی، کیونکہ وہ لڑکی اپنا بتاتی نہیں، اپنا شکل بھی نہیں دکھا رہی، کسی کو پتہ نہیں ہے اس کے بارے میں۔ ایک بندہ ہے اس نے بتایا کہ یہ اس کی بیٹی ہے۔ اب دیکھیں سیٹرڈے کو کیا ہوتا ہے۔ بابر بھائی وہ لڑکی تو کلیم کرتی ہے، میرے پاس ویڈیو ہے اس کی نا، میری اپنی براڈ کی، لیکن آئی ڈی شو نہیں ہوتی۔ پتہ آپ اپنی براڈ کی جب کلپ نکالتے ہیں تو آئی ڈی شو نہیں ہوتی۔ وہ تو کلیم کرتی ہے کہ جی وہ مرزے کو سب کچھ مانتی ہے، اگر کسی کو چاہیے تو میں سب بھیج دیتا ہوں آپ کو، کوئی مسئلہ نہیں۔ اس نے آج کہا ہے، اس نے کہا کہ میں اسے نبی مانتی ہوں، اس نے یہ لفظ کہے ہیں۔ جی میرے پاس بھی یہی ریکارڈنگ ہے۔ امن نذیر بھائی نے صاف ڈائریکٹ اس سے پوچھا ہے، وہ کہتی ہے جی میں اسے نبی مانتی ہوں۔ جب اسے دلیلیں مانگی ہیں اسے کچھ نہیں پتا، یا وہ بتانا نہیں چاہتی یا اسے کچھ نہیں پتا، بس جی میں مانتی ہوں اسے نبی، بس یا اسی بات سے بات شروع ہوئی تھی ساری آگے۔ وہ جہاں پہ بھی جاتی ہے نا وہ یہی بات کرتی ہے کہ جی میں اس کو نبی مانتی ہوں، لیکن آپ لوگ غلط ہو، نوز باللہ آپ لوگ نا یہ کرتے ہو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کے درجے سے بھی اوپر لے جاتے ہو۔ یہ ریکارڈنگ میری جو ہے نا براڈ کی میرے پاس محفوظ ہے۔ یہ جو عمر و باب ہے نا یہ چھپی ہوئی قادیانیہ ہے، تو اس کو پہلے بھی ہم نے کئی دفعہ پکڑا ہے۔ تو یہ اصل میں ایک قادیانی لڑکی ہے جو کہ قرآن کے نام کے اوپر نا براڈیں چلا رہی ہے۔ جی سادہ محترم السلام علیکم، بالکل ایسا ہی ہے۔
یہ پر یہ اس کی نا وہ یہ اس کی سننے میں ہے جو ہے بات کہ بھی یہ اس کی بیٹی ہے، اور محمد نذیر بھائی نے اس سے پوچھا تم اس کی بیٹی ہو، تو اس نے انکار کیا ہے کہ نہیں میں نہیں جانتی اس کے کون ہے۔ تو بعد میں جب مناظرے کی ڈیل ہو رہی ہے تو کہہ دیا ہے کہ عامر بھائی ایک آپ ہو جائیں گے، ایک وہ ایک رباب نام کی قرآن پڑھتی ہے، اس طرح کر کے نا اس نے محمد نذیر بھائی نے کہا تم تو کہتی ہو میں اسے جانتی نہیں وہ میں نے براڈ پہ ہی سنا ہوا ہے، بس اس طرح کر کے گول مول بات اس نے کر دی۔ لیکن محمد نذیر بھائی نے کہا نہیں میں ہوں گا اور ضیاء رسول امینی ہوگا۔ یار جتنے بھائی نیچے بیٹھے ہوئے ہیں آپ لوگ، اگر کوئی آپ کے جاننے والا یعنی آپ کی آئی ڈی میں کوئی ہے، کوئی مرزائی ہو، مرزا انجینئر کو ماننے والا، قادیانی ہو، اس کو آپ شیئر کریں جناب براڈ ہماری۔ اس طرح نیچے بیٹھنے تھے تو یعنی کہ وہ تو نہیں نا، پھر یعنی نتائج کا حصول نہیں ہوتا ایسے۔ تو آپ مہربانی فرمائیں اور سارے جو لوگ ہیں اس براڈ کو شیئر کر دیں میرا بھائی، تو فائدہ پھر ہوگا۔ اللہ اکبر۔ چلیں جی آپ کو سناتے ہیں پھر کچھ سناتے ہیں جی آپ کو مرزا انجینئر کے قائد سناتے ہیں جناب۔ کیا قائد ہیں اس کے، یہ جو بڑا رٹا جو لگاتے ہیں نا مرزا جو انجینئر ہے، وہ تو مرزا قادیانی کو جناب وہ تو کافر مانتا ہے۔ لیکن ایک بات میری نظر سے گزری اس کی، مرزا انجینئر کی، بول رہا ہے جی اگر قادیانی ہمیں کافر بولنا چھوڑ دیں تو ہم بھی نہیں بولیں گے۔ تو یہ یعنی کس اصول پہ بول رہا ہے ایسا جناب، یہ آپ سنیں خود۔ اصول تو پیسوں کا ہے نا، وہ جدھر سے فیڈ ہو رہی ہے پیسے۔ جی بابر بھائی بالکل ایسا ہی ہے، سنیں۔ تو اس لیے میں جملہ بولتا ہوں کہ قادیانی صرف اس لیے کافر ہے کہ آپ کے ماں باپ قادیانی نہیں ہیں۔ اس کو آؤٹ آف کانٹیکسٹ کوئی نہ لے اس جملے کو، یہ بڑا گہرا جملہ ہے۔ اور میں نے پچھلی دفعہ بھی کلیم اس حوالے سے ایک جملہ بھی بولا تھا کہ قادیانی اگر ہمیں کافر کہنا چھوڑ دیں تو ہم بھی ان کے اوپر فتویٰ لگانا چھوڑ دیں گے۔ یہ میں نے الزامی بات کی تھی۔ جی جیسا کہ آپ نے سنا ہے کہ جناب مرزا کے الزامی اور مرزا کے جو سیدھے ہوتے ہیں جواب، وہ صرف جو ہے صرف گمراہی پہ ہوتے ہیں۔ ابھی یہ مرزا نے کہاں سے سو لے لیا ہے، وہ مرزا ہمیں بھی تو جناب بتائے نا آ کے۔ ہاں جی یہ جو ویڈیو لگائی ہے میں نے، آپ سن لیں، یہ آپ کو میں جو ہے بتا دیتا ہوں، اس کا آپ کو جو ہے نا ریفرنس دیتا ہوں۔ اس کا یہ ہے قادیانی فرقہ کو دعوت اصلاح، اور جو یہ بات کی ہے اس نے 19 منٹ اور جو ہے وہ 23 سیکنڈ پہ کی ہے۔ کیونکہ آپ بولتے ہیں جی یعنی پورا لگاؤ، تو جناب یو آر صاحب آپ خود جو ہے نا جا کے دیکھیں اس کے چینل سے، صحیح ہے۔ یہ مرزا نے کہاں سے سولے جناب لیا اس نے کہ جی اگر جو قادیانی ہمیں کافر بولنا چھوڑ دیں تو ہم بھی نہیں بولیں گے جی ان کو۔ بابا جی کوئی آئے ہیں کال پہ۔ جی بابا جی وہ جی لوریو سے زیادہ فیڈ کر رہے ہیں، سننے میں یہ آیا ہے کہ لگتا ہے کہ اچھا میں نیچے جاتا ہوں، آپ ابو حسین بھائی کو لے لیں۔ نہیں یہاں خیر ہے، میں جا رہا ہوں، آپ کریں تشریف کریں۔ جناب لنک نہیں میں بھیج سکتا، آپ کو بتا دیا نا، قادیانی فرقہ کو دعوت اصلاح، یہ آپ یوٹیوب پہ لکھیں تو آپ کو ویڈیو مل جائے گی، اس میں آپ 19 منٹ اور کالر ہے بھائی، کالر ہے، چھوڑ دو نیچے والوں کو، کالر اٹینڈ کرو، چھوڑ دو نیچے والوں کو۔ جی میں بول رہا ہوں جی بابا جی بولیں جناب۔ جی وعلیکم السلام، کیسے ہیں سر آپ؟ ٹھیک ہیں؟ سب سے جی پہلے تو الحمدللہ۔ ایک ہے ان دونوں میں سے ایک ہے دلہ، ایک ہے پڑ دلہ۔ جی جی
ये मिर्ज़ा जूनियर ये साजिशी टोला है, और मिर्ज़ा जो सीनियर है ये तो है ही कोई बेगैरत का बच्चा था। जी जी बिल्कुल ऐसे ही ठीक है ना, माशाल्लाह बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। और मैं अभी थोड़ी सी बुक्स लेके अपने उस्ताद मोहतरम से पढ़ रहा हूँ उनके बारे में। ये बहुत बेगैरत लोग हैं और इन्होंने बहुत ख़राब काम किया है दोनों ने ही, और एक तो कर रहा है अभी भी इस्लाम के ख़िलाफ़। तो माशाल्लाह आपका काम अच्छा है, बाकी अल्लाह पाक आपको जज़ाए खैर दे। जज़ाकल्लाह खैर। मैं सुन रहा हूँ सर म्यूट करके। जी जी शुक्रिया बाबा जी, आप नीचे बैठे क्योंकि आपकी ना आवाज़ बहुत पीछे से आ रही है बैकग्राउंड से ना, बिल्कुल जो है ना वो असल में वो रिकॉर्डिंग में मसला बनता है ना बाद में। तो जनाब भाई अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामुअलैकुम आसिफ भाई। तो बाकी सब भाइयों को भी जी अस्सलाम वालेकुम। मेरी तरफ अजान है तो मैं फिर ये माइक ज़रा बंद कर रहा हूँ अपना। वालेकुम अस्सलाम। तो जी जैसा कि मैंने आपको वीडियो सुनाई है मिर्ज़ा इंजीनियर की, बोल रहा है जी अगर कादियानी हमें यानी मुसलमानों को काफिर बोलना छोड़ दें तो हम भी नहीं बोलेंगे उनको। तो ये असूल मिर्ज़े ने कहाँ से लिया मेरे भाई? कल को तो जो है मिर्ज़ा ये भी बोल देगा कि अगर कोई मुसलमान कज़्ज़ाब का मानने वाला है, अगर वो हमें काफिर नहीं बोले तो हम भी नहीं बोलेंगे उसको। जी अगर कोई बहाई का मानने वाला है उसको हम यानी वो हमें काफिर नहीं बोलेंगे तो हम भी नहीं बोलेंगे उसको। कहाँ से सूल लिया जी मिर्ज़े ने? ये किस बेस पे उनको जो है मिर्ज़ा मुसलमान यानी मान लेगा? इसके बकौल दावे इतने बड़े हैं जनाब और कोई यानी दलील है नहीं है इसके पास। अच्छा एक और वीडियो सुनाता हूँ, ये सुने जरा। आपके किसी बुजुर्ग ने आपके काम नहीं आना। अच्छा खुद किताब और सुन्नत को स्टडी करें और देखें कि कुरान और सुन्नत के अंदर क्या दलाइल मौजूद है खत्म नबूवत के हवाले से। अपनी इस्लाह करें। यहाँ भी जितने 60 70 80 के करीब लोग बैठे हैं, ये पैगाम लेके जाएं। किसी के साथ नफरत ना करें। आप ये तसव्वुर कर लें कि अगर मेरे माँ बाप कादियानी होते, मैं कादियानियों के घर में पैदा हुआ होता और मैं गैर कादियानियों को काफिर समझ रहा होता, तो अब अगर अल्लाह ताला ने मुझे बाई चांस यहाँ पे पैदा कर दिए तो मुझे किस चीज का ज़ौम है? हाँ ये देखें, कादियानी जो मिर्जे कादियानी को अपना नबी बोलते हैं, मुसलमानों के सामने बोलते हैं, खुलेआम बोलते हैं जी, उनसे नफरत नहीं करनी है आपने। उनके आप मिर्जे के मुताबिक यार बने, दोस्त बने, उनकी तबलीग सुने आराम से प्यार से। आपने कासिम भैया आपने इसकी बात नहीं नोट की, ये मुसलमानों को कह रहा है कि आप अगर कादियानियों के घर पैदा होते, तशबीह दे रहा है। आप गौर करें, दोबारा वीडियो चलाएं जरा। जी किया गौर मैंने तो कीर भाई, वो तो मेरा सेकंड पॉइंट था। तो पहले मैं अपने पहले पॉइंट को जो है लेके चला। मिर्ज़े का ना बेटा भी नीचे आ गया, उससे भी कॉल पे ले लिया कराता तो। जी जनाब, हाँ कासिम मरज़ई साहब जनाब नीचे अपने पर तो रे फजान भाई, ये नहीं ऊपर आता। मरज़ई को इस बात का पता है कि हमें पता है कि ये मरज़ई है। यार फैजान भाई ऊपर लेते हैं भाई को, ये आएगा ही नहीं ऊपर, ये है ही नहीं। ये कोई औरत है या वो जो होता है ना जिसको कहते हैं वो खुसरा टैप, ये कभी भी नहीं आएगा ऊपर। नीचे बैठ के बस टैक्स मजदूरी करनी है इसमें। वो LGBTQ तो जी जनाब, हमारा कादियानियों मरज़इयों से जनाब जो है गुजारिश है, आप आए इधर ब्रॉड पे और इस मिर्ज़े को जो है वो मुसलमान साबित करें। अगर आप में हिम्मत है तो आए ऊपर जी। जो इसका पैगाम है उसको मिर्ज़े कादियानी के पैगाम में फ़र्क बताएं हमें, उसमें है क्या फ़र्क? जनाब मुझे तो नहीं कोई फ़र्क लगता, अगर आपको लगता है कोई फ़र्क तो आए यहाँ ऊपर। नहीं, कादियानियों और मरज़इयों को गुजारिश नहीं होती, तुहानू हुक्म है आके अपने वड्डियां नू बचाओ। जी बिल्कुल।
اچھا تو آپ نے پہلے 2 ویڈیوز دیکھی ہیں. ایک میں تو وہ بول رہا ہے اگر قادیانی ہمیں کافر بولنا چھوڑ دیں تو ہم بھی نہیں بولیں گے. ابھی مرزے کے اگر کوئی اسٹوڈنٹ آئے تو اس کا بھی دیں گے جواب یہ کون سا اصول ہے. اس کے بعد بول رہا جی مرزائیوں قادیانیوں سے نفرت مت کرو. ٹھیک ہے. تو اس کے بعد میں آپ کو ایک اور ویڈیو سناتا ہوں جس سے آپ کو جو ہے نا خوب اندازہ ہوگا کہ یہ مرزا انجینئر جو ہے یہ قادیانیوں کے لیے بہت پیار رکھتا ہے اور مجھے تو لگتا یہ ہے کہ یہ ہے ہی انہی میں سے. اچھا یہ جو ویڈیو میں جو اب لگانے لگا ہوں اس میں مرزا انجینئر بول رہا ہے کہ قادیانیوں کو یہود و نصارہ سے بدتر مت کہو. کیوں نہ کہیں بھائی؟ او بھائی یہود و نصارہ جو ہیں وہ جو ہیں اپنے مذہب پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور قادیانی جو ہیں خود کو مسلمان بول رہے ہیں. ہاں جی. کوئی بندہ جو ہے اگر آپ کو بولے جی میں آپ کا باپ ہوں تو کیا آپ مان لو گے اس کو؟ جو ہے اس کو آپ عزت سے بٹھاؤ گے؟ آؤ جی ابو جی بالکل جو ہے میرا جو تھا پہلا ابو وہ تو ریٹائر ہو گیا. ٹھیک ہے جی آپ ابو جو ہے بھانجے میرے. یہ سنیں یعنی شروع سے چاہتا ہوں کہ آپ کے ساتھ جو قادیانی ہے جو نبی علیہ السلام کو آخری نبی مانتے ہیں لیکن ساتھ امتی نبی کلیم کرتے ہیں، کیا یہ یہود و نصارہ سے بدتر ہے؟ یہود و نصارہ تو آپ کے نبی علیہ السلام کو میرے نبی علیہ السلام کو سرے سے پیغمبر نہیں مانتے بلکہ تو نعوذ باللہ جھوٹا کہتے ہیں. یہ نبی علیہ السلام کو مان رہے ہیں، ان کو آپ ان سے بدتر تو نہ کہنا. جی تو کیا یہ میرا سوال ہے اگر کوئی مرزے کا انجینئر کا اسٹوڈنٹ بیٹھ کے سن رہا ہے باہر براڑ یا نیچے بیٹھ کے، کیا قادیانی واقع ہی میں جو ہے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو مانتے ہیں، ہمارے آقا مولا کو مانتے ہیں؟ ہے جی. کیا قادیانی یہود و نصارہ سے بدتر ہیں کہ نہیں؟ ہم ان کو سمجھیں یا نہ سمجھیں؟ اگر کسی مرزائی میں ہمت ہے تو جناب وہ اوپر آئے اور ہمیں آ کے بتائے. جناب یہ 25 لاکھ فالوور ہونے سے کوئی بندہ مسلمان تو نہیں نہ بن جاتا. پچیس لاکھ تو اس نے کیا ہے نا قاسم بھائی، 25 لاکھ نہیں ہے بھائی. وہ یوٹیوب پہ بولتا ہے نا ایسے کہ میرے دیکھیں جی 25 لاکھ فالوور ہیں تو جناب دیکھیں سارے مجھے ہی ماننے والے. ایسے وہ ڈنگے مارتا ہے جیسے مرزا مسرور مارتا ہے ڈنگے، تو ہم اعتبار کر لیں اس کا. اللہ قاسم بھائی 25 لاکھ کیا 25 کروڑ بھی ہوں تو ہمیں کیا یہ لوگ نہیں جانتے کہ شیطان کے ابلیس کے کتنے فالوور ہیں؟ پھر یہ اس کو مرزے کو چھوڑ کے شیطان کو ماننا شروع کر دیں کیونکہ اس کے فالوور اس سے بھی زیادہ ہیں. او بھائی میں تو بولتا آتا ہوں شیطان بھی اس مرزے کو دیکھ کے پچھتاتا ہوگا. میں تو پیچھے رہ گیا ہوں. یہ مرزائیوں کا منڈا جو ہے مجھ سے آگے نکل چکا ہے جی. اتنا بڑا شیطان ہے یہ. قاسم بھائی شیطان نا ایسی گل سن کے کہتا وہ یہ ہے گل تے میرے ذہن چ بھی نہیں سی. اچھا اس کے بعد جی لوگ اعتراض اٹھائیں گے. جناب آپ دیکھیں جی آپ ایسے ہی جو ہے وہ شارٹ کلپ لگا کے جناب آپ مرزے کو جو ہے وہ قادیانی ثابت کر رہے ہیں اور آپ یہ بول رہے ہیں کہ مرزا انجینئر کے مطابق قادیانی جو ہے مسلمان ہیں. وہ تو دیکھیں جی وہ تو مرزے کو یعنی قادیانیوں کو وہ تو دجال بولتا ہے جو ہے اسلام سے خارج بولتا ہے. تو یہ ویڈیو سنیں ذرا. قادیانیوں کے بھی چمک رہے ہوں گے، قادیانیوں کے بھی چمک رہے ہوں گے شروع سے. اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے قیامت والے دن میرے حوض کوثر پہ کچھ لوگ لائے جائیں گے جن کو میں پہچانتا ہوں گا. کیوں کہ مسلمانوں کے اعضائے وضو چمک رہے ہوں گے قیامت والے دن. قادیانیوں کے بھی چمک رہے ہوں گے، قادیانیوں کے بھی چمک رہے ہوں گے. تو جناب اس پہ اب میرا سوال یہ ہے کہ یہ جو زبانیں نکلتی ہیں باہر لمبی جو ہے لوگ زبانیں جناب نکالتے ہیں، دیکھیں جی وہ تو ان کو قادیانیوں کو جو مسلمان مانتا نہیں. اب یہ جو ویڈیو آپ نے سنی اس میں بول رہا ہے جی مسلمانوں کے ضائع وضو چمک رہے ہوں گے اور قادیانیوں کے بھی.
تو کیا اس ویڈیو کے مطابق وہ ان کو مسلمانوں میں شامل نہیں ہے وہ کر رہا؟ جو بندہ ان کو مسلمانوں کا فرقہ بولے اس کے بعد یہ بھی بولے کہ ان کے بھی ضائع وضو چمک رہے ہوں گے، تو کیا ان کو مسلمان نہیں مانتا وہ؟ یار کیسے لوگ ہو آپ یار، یہ جو مرزئی مرزا انجینئر کو ماننے والے ہو، آپ میں شرم ہے کوئی؟ اس نے اپنی ایک ویڈیو میں ایک بار صرف بول دیا وہ جی دجال تھا، ہاں جی، تو جی اس کی وجہ سے وہ کافر ہو گیا۔ بھائی جب آپ اس کو مسلمانوں میں بٹھا رہے ہو ان کو لا کے، کس بیس پہ بولتے پھر آپ ان کو جی وہ جو مسلمان نہیں ہے؟ کوئی ایک وجہ بتا دو جی، آپ جناب اوپر آ کے ہمیں بتائیں ایک وجہ صرف بتائیں ایک۔ ابھی مرزا انجینئر نے یہ بھی جناب بول رکھا ہے کہ مرزائیوں کا ذبیحہ جو ہے کھانا جو ہے وہ بھی حلال ہے، قادیانیوں کا ذبیحہ کھانا بھی حلال ہے۔ بھائی وہ تو مسلمان مان رہا ہے۔ اتنی سٹیٹمنٹس میں نے آپ کو سنا بھی دی ہیں، باقی سٹیٹمنٹ میں جو بولوں گا ایک ایک میرے منہ سے نکلا ہوا لفظ اس کا حوالہ دوں گا انشاءاللہ، ایک لفظ کا حوالہ دوں گا۔ اور آپ لوگ ہیں یہ بول دیتے ہیں اپنا منہ جو ہے نا بنا کے جی وہ دیکھیں جی غلطی ہو گئی۔ او بھائی یہ غلطیاں نہیں ہوتی، نئی غلطیاں ہوتی، اسی کو بولتے ہیں ایجنٹ، کہ مسلمانوں میں سے قادیانیوں کی جو نفرت ہے اس کو وہ تھوڑا کم کر رہا ہے تاکہ لوگ ان کے جو مرزے یعنی جو مرزے کا پیغام تھا اس کو سن تو لیں۔ او بھائی اب تو ہم بولتے ہیں مرزے کا نام سنتے ہیں تو اس پہ جو ہے نا لعنت بھیجتے ہیں، لیکن یہ اس کا مقصد یہ ہے کہ لوگ جو ہیں ان مرزائیوں قادیانیوں سے کم بات تو سنیں، کیونکہ ہمارے مسلمان بھائی تو ماشاءاللہ اس طرح کے ہوتے ہیں کہ انہیں جناب ان کو جو کلمہ جو ہے نا پہلا بھی جو ہے نا صحیح نہیں آتا، اسلام کا بالکل نہیں پتا ہوتا، اور جب وہ ان کے ساتھ جا کے ان کی برڈوں پہ بیٹھتے ہیں وہ جو بھی یعنی بات بولتے ہیں پھر ان کو ماننا پڑتی ہے، کیونکہ ان کے پاس اسلام کا بالکل نہیں علم، اسلام کا بالکل نہیں پتا۔ اور یہاں ہماری برادوں پہ آ کے بول رہتے ہیں جی میں نے یہ کر دیا، میں نے وہ کر دیا، کیا ہے جی جناب میں تو جو ہے لانتے بھیج کے آیا ہوں۔ واہ! اور لیکن بھائی آپ کے مائنڈ میں جو ہے وہ کہیں نہ کہیں یہ بات ہوتی ہے کہ یار یہ مرزئی قادیانی جو ہے کہیں سچ ہی نہ بول رہا ہو۔ آپ کے مائنڈ میں جو ہیں شبہات جو ہیں ضرور آتے ہیں، اور یہ اسپیشلی جو مرزا انجینئر کے ماننے والے لوگ ہیں ان کو دعوت مکالمہ ہے ہمارا جناب، ہماری براڈ پہ آئیں اور مرزا انجینئر کے عقائد اور مرزا قادیانی کے جو عقائد تھے ان میں فرق بتائیں ہمیں۔ یہ تو پھر وہی نا مرزا قادیانی کی بات سچی ہے نا، اور یہ کہ جناب میدان میں نکلنا کسی مخنث کا کام ہے ہی نہیں ہے، تو آپ کیا مرزا انجینئر کو ماننے والے جو ہو وہ کیا مخنث ہو کہ یہاں ایک جو ہے باقاعدہ انسان ہو؟ یار شرم کرو یار، آپ لوگوں میں میرے خیال میں شرم ہے ہی نہیں ہے۔ جو بندہ اسلام سے دور ہوتا ہے، اسلام کو سیکھتا نہیں ہے، وہ بندہ کسی کام کا نہیں رہتا، جو بھی فتنہ آتا ہے اس کے پیچھے لگ پڑتا ہے زبانیں نکال کے باہر۔ مرزا بولتا ہے جی جناب اورل سیکس جو ہے وہ جناب اسلام میں ہے، اس کی اجازت ہے، کئی ممانعت نہیں آئی، کیا آپ لوگ اس بات کو آپ لوگ مانتے ہو؟ ہاں مانتے ہیں، مرزا انجینئر کے اسٹوڈنٹ۔ اور دلیل یہ ہے یعنی لوگ اگر پوچھیں گے نا کہ جناب وہ تو یعنی گندگی ہوتی ہے اس میں سے بدبو آتی ہے، اور مرزا انجینئر بولتا ہے پروٹیکشن لگا لو اوپر، ہیں جی، تو وہ یعنی کہ وہ کوئی کور وغیرہ اوپر لگا لو، یعنی میں آپ کو صاف بات بولتا ہوں کونڈم لگا لو تو اس سے جو ہے وہ یعنی صاف ہوگا، وہ یعنی مادہ جو ہے وہ جو ہے آپ کے منہ میں نہیں نکلے گا۔
تو یہ اسلام مرزا بتا رہا ہے آپ کو. اور آپ ماشاءاللہ یہ جو لوگ ہیں مرزا انجینئر کے اسٹوڈنٹ وہ اس کو مانے. کیا بات ہے جی, کیا بات ہے, مزے آ گئے جناب, مزے آ گئے, جس آ گیا جناب. مرزا انجینئر کا جو استاد, جس کو اپنا استاد جس کو مرزا انجینئر اپنا استاد مانتا ہے, غامدی, وہ غامدی بول رہا ہے جی یہ جو مٹھ مارنا ہے اس کی بھی ممانت نہیں ہے جی. یہ جو اس طرح کے لوگ ہیں ان سے اسلام سیکھتے ہو آپ. جو مرزا انجینئر کا ماننے والا, جب بھی ہم ان سے پوچھتے ہیں نا جی آپ کو کون سے علماء کرام پسند ہیں جو یعنی جن سے آپ اسلام سیکھتے ہیں, وہ بولتے ہیں جی غامدی صاحب, مدودی صاحب, بابا اسحاق ہیں جی. یہ 4-5 بندے آتے ہیں پسند, جو جاہل بندے تھے, جو گستاخ تھے, آپ لوگوں کو وہی پسند آتے ہیں صرف. شرمی کی حد ہے یار آپ لوگوں میں, کوئی شرم نہیں آپ لوگوں میں بچی یار. پھر بولتے ہیں جی ہم مسلم علمی کتابی ہیں جناب. کون سا علم ہے یار, کون سا علم ہے آپ کے پاس, بتائیں نا آ کے ہمیں اوپر. بشرم لوگ. قاسم بھائی پراڈ بالکل ڈیڈ ہوگی کاشف بھائی. تو ابو حسن بھائی اگر آپ اویلیبل ہیں تو پراڈ لگا دیں پھر, کیونکہ اب کوئی ٹریفک نہیں آ رہی بالکل بھی. ٹریفک زیادہ ہوئے تو ایکسیڈنٹ کا خطرہ ہوتا تو تھی رہن دے. ویکو خرم بھائی آئے نے نا, ویکو لینا انہوں نے انشاءاللہ سننے انہوں کو اچھی اچھی گلاں. جناب نیچے بیٹھے ہوئے ہیں کافی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, عمر باجوہ صاحب ہیں جناب, اور بھی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. آپ اوپر آئیں اور اپنا پیغام جو ہے وہ جو ہے جناب ضرور دیں تاکہ لوگوں کو جناب سب کو پتہ لگے کہ یار یہ دیکھیں یہ لوگ جو ہیں یا الحمدللہ مسلمان بیٹھے ہوئے تھے, اور یہ مرزا انجینئر جتنا مرضی زور لگا لے یہ اس کے چانسے میں بالکل نہیں آنے والے. جی السلام علیکم خرم بھائی, آپ کیسے ہیں؟ کیسے ہیں حضرت؟ ٹھیک جی جی. میری کیوں کلاس کرانی ہے کاشف بھائی کریں؟ آہو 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 مجھے یاد آ گیا, کاشف بھائی یار مار آئے تھے. میں ورڈنگ اپنی واپس لے لیے بڑے بھرا والو, یقین کرو. آپ گروپ میں جو ہے نا دیکھ لیں میسج, وہ ایک لیڈی کا جو ہے نا الزام لگا آپ پہ. کاشف بھائی سب بالکل یقین نہیں کرتے بھائی جان میں سے موجود قاسم بھائی ایسی باتیں یار یہاں پر نہ کیا کرو یار, مہربانی. گروپ میں میرے خلاف کر لو, یہاں پر میرے خلاف اوئے ہوئے ہوئے. چلو کوئی بات نہیں, میری اصلاح کے لیے کیا ہوگا نا. کاشف بھائی میں تھوڑا چھوٹا بھائی, تو لگتا میں کوئی سارا کام کر سکتا نہیں. قاسم بھائی میری اصلاح کے لیے کیا ہوگا, میری اصلاح کے لیے کیا ہوگا. جی جی بالکل ایسا ہی ہے, بالکل ماشاءاللہ ایسا ہی ہے بالکل. یار باقی قاسم باقی ساری گلاں ایک پاسے یار بڑا بول دیں تو یار توبہ. استاد جی پتہ نہیں کہ لوگ یہ بول دے نے جی یعنی کہ میری جی زبان دا اج نمبر ٹنگ رہا سی, استاد جی بیٹھے سن نا, اج نمبر ٹنگ رہا سی. ہائی مائی نہیں بولدا, استاد جی بیٹھے سن نا. استاد جی میں موڈ چ یقین کرو کھانا بھی نہیں حال تک میں کھادا میرا ویر. کم تو آ گئے میں سیدھا براڑ دے آ گیا جی. اج میرا موڈ سی بول دیندا نا, کیونکہ میں سویر دیاں ویڈیو سن ویکھیاں مرزے دیاں تے بڑا نا مینوں کسے نے دسیا بھکھا ککڑ صحیح لڑدا ہے. او بھکھا بٹیرا بھائی جان, ککڑ نہیں بٹیرا. اچھا ویکھیا جب من کے نا شکر ہے اللہ یار منجانی بہادری وہ تمہوں آپ پتہ کہ مثال ہی. فقیر بھائی تانوں ایک گل دساں, اپنا خرم بھائی, فقیر بھائی, بابر بھائی, ابو حسن بھائی, ایک نا من جانا بہادری ہے تے نہ منن والے دیاں جیلاں بھریاں نے. جی ہاں جی ہاں جی ہاں جی گل ہے. اچھا وہ کی ہویا اپنا بابر بھائی, پروگرام بنیا کہ او بیٹے نے نا مینوں کیا کہ میں دبئی والا نا سٹیڈیم دیکھنا, فٹ بال سٹیڈیم. وہ کافی عرصے تو مینوں کہہ رہا, 1.5 سال تو
ਕਿ ਮੈਂ ਉਹ ਦੇਖਣਾ ਮੈਂ ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਗੋਲੀਆਂ ਦੇ ਦਿੰਦਾ ਸੀ। ਫਿਰ ਮੈਂ ਕੀ ਕੀਤਾ, ਇੱਕ ਦਿਨ ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਵੈਬਸਾਈਟ ਖੋਲ ਕੇ ਦੇਤੀ ਕਿ ਤੂੰ ਨਾ ਇੱਥੋਂ ਟਿਕਟਾਂ ਵਗੈਰਾ ਚੈੱਕ ਕਰ, ਜਦੋਂ ਤੈਨੂੰ ਆਉਣ ਜਾਣ ਦੀ ਟਿਕਟ 100 ਪਾਉਂਡ ਦੀ ਮਿਲੇਗੀ ਨਾ ਮੈਂ ਕਰ ਦਿਆਂਗਾ। ਉਹ ਨਾ ਮਿਲਣੀ ਸੀ ਨਾ ਬਣਨੀ ਸੀ। ਉਹ 2 ਦਿਨ ਉਹਨੇ ਚੈੱਕ ਕੀਤੀ ਆ, ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਰਹਿਣ ਦਿਓ, ਮੈਂ ਵੇਖਦਾ ਜੀ। ਅੱਛਾ, ਉਹ ਮੈਂ ਨਾ ਫਿਰ ਇੱਕ ਸਾਥੀ ਨੂੰ, ਜਦੋਂ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਬਣ ਰਿਹਾ ਸੀ ਨਾ, ਇੱਕ ਸਾਥੀ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਯਾਰ ਮੁਲਾਕਾਤ ਵਗੈਰਾ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰ ਲੋਗੇ ਤੁਸੀਂ? ਉਹਨੇ ਕਹਾ ਹਾਂ ਜੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੋ ਜਾਏਗੀ। ਬਾਬਾ ਜੀ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਸਾਥੀ ਗਾਇਬ ਹੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਨੈਟ ਤੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, WhatsApp ਵੀ ਬੰਦ। ਓਏ ਹੋਏ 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 ਉਸਤਾਦ ਜੀ। ਲਓ ਜੀ, ਇਹ ਆ ਗਿਆ ਆਪਣਾ ਕਾਸਿਮ ਭਾਈ, ਇਹ ਤੁਹਾਡਾ ਫਰੈਂਡ ਆਇਆ ਜੀ ਥੱਲੇ। ਉਹ ਮਾਰੇ ਹੋਏ ਆਉਂਦਿਆਂ ਸਾਰ ਤੋਂ ਗੱਡੀ ਤੇ ਬਹਿ ਗਿਆ ਜੀ। ਯੂਆਰ ਸਾਹਿਬ जी अस्सलाम वालेकुम। सलाम जी यूआर साहब जी मेरा नाम उमर अब्दुल्ला है। अच्छा, उमर अब्दुल्ला साहब, माशाल्लाह। आप पाकिस्तान से हैं? मैं पाकिस्तान से हूँ लेकिन इधर ऑस्ट्रेलिया रहता हूँ। हाँ, क्या बात है। और आप ये बताएंगे मिर्जा इंजीनियर को आप कब से सुन रहे हैं भाई? मुझे 1 साल हो गया, तकरीबन 1.5 साल। तो क्या जो है आपने इस्लाम मिर्जे से सीखा है या पहले भी आता था कुछ आपको? जी अल्लाह का शुक्र है, इस्लाम पहले भी आता था। और इस्लाम वाली बात नहीं है, बात ये है कि अब आपने जो 2-3 आपने जो ऑडियो सुनाई है ना भाई, बात तो सुन लें भाई, बात सुन लें। जी जी जी। तो फिर आपको मिर्जा ने क्या सिखाया इस्लाम के बारे में, तो वो तो बताएं जरा। आप किस बारे में पूछना चाहते हैं? पता चला इस्लाम अब इतना जो सा इतना बड़ा दीन है, आप किस बात के बारे में पूछना चाहते हैं ये तो पता चला। आपको मिर्जे ने कुरान पढ़ना सिखाया? कुरान अल्लाह का शुक्र है, मैं बचपन से, मैं जब 7 साल का था मैंने तभी मुकम्मल कर लिया था। अच्छा, तो माशाल्लाह आप पढ़ सकते हैं आप? हाँ जी, अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ सकता हूँ, कुरान में पढ़ सकता हूँ मैं, इसमें कोई ऐसी वाली बात नहीं है। चले माशाल्लाह, फिर तो आप जो है आप मुकम्मल इल्मी किताबी हैं। हैं जी, देखिए ना, नहीं मैं ऐसा नहीं कहता मुकम्मल इल्मी किताबी है। मैं तो जॉब करते हुए मैं सारे जो उनसे उलमा वगैरह हो गए या फिर मिर्जा इंजीनियर हो गए, इनकी वीडियो सुनता रहता हूँ ना। अच्छा, आपने फिर तो वीडियो सुनी होगी जिसमें मिर्जा इंजीनियर ने बोला जी अल्लाह ने ऑफर दिया एक कि जो है अगर इंसान मुझे 60 साल की जिंदगी दे दे तो उसको मिनी खुदा बना दूं। क्या आप इस बात को मानते हैं? क्या बात? मिर्जा जी ने बोला है कि जी अल्लाह ने ऑफर दी है कि एक आम इंसान जो है, आम इंसान अगर मुझे 60 साल की जिंदगी दे दे, हैं जी, तो उसको मैं एक मिनी खुदा बना दूंगा, मिनी खुदा का स्टेटस मिल जाएगा। क्या आप इस बात को मिनी खुदा का स्टेटस? उसने वो मैंने वीडियो जो आप बोल रहे हैं उसने बोला मिनी खुदा वाली जो बात है ना, उसने की थी कि जब एक इंसान, एक मुसलमान जब जन्नत में चला जाएगा ना, वहां पे अल्लाह ताला उसे एक, मतलब फिर भी खुदा और मखलूक का फर्क रहेगा। एक खुदा होगा जो हमारा अल्लाह ताला है और मखलूक जो हम है, लेकिन हमको जन्नत के अंदर अल्लाह ताला मिनी खुदा इस तरह बना देगा कि हम जिस चीज का बोलेंगे, जो हम फरमाइश करेंगे वो उसी टाइम पूरी हो जाएगी। ये बात उसने की है। अच्छा, क्या यानी, अच्छा मैं जो आपने बात की है वही ले लेता हूँ। क्या अगर मिसाल के तौर पर जन्नत में हर बात आपने जायज का लफ्ज इस्तेमाल नहीं किया, अगर हर बात पूरी होगी तो इससे बंदा खुदा बन जाएगा? यही बात देखा, फिर वो आप बात को गलत लेके जा रहे हैं। मैंने शुरू में क्या बोला है? मैंने शुरू में यही बोला है कि अल्लाह ताला ने, इंजीनियर ने यही बात की है कि अल्लाह ताला जो जन्नत के अंदर हमें, मतलब एक खुदा और मखलूक के फर्क डालकर, मतलब खुदा वही होगा हमारा अल्लाह ताला, लेकिन हमें एक मिनी खुदाई दे देगा कि भाई हम जो चीज हम चाहेंगे, मतलब वो आपकी बात ठीक है, मैं जायज बोलना भूल गया था, जायज जो भी हम डिमांड करेंगे जन्नत के अंदर जो मुसलमान जाएगा वो नाजायज ख्वाहिश कर ही नहीं सकेगा। भाई मेरी बात सुन लें। जी जी, आप पहले तो मुझे ये बताएं, ये जो अल्लाह ने ऑफर दी है कहाँ पे दी है, इसका हवाला दें। हवाला नहीं, मैं ये नहीं कह सकता कि मैं बड़ा ज्यादा कोई इल्मी किताबी जो मैं हवाले जुबानी याद होंगे, लेकिन ये बात मैं आपको जो बोल रहा हूँ ये मैंने इंजीनियर के मुंह से यही बात सुनी है। बात सुने, मिर्जा इंजीनियर का
दावा ये है कि हमारे स्टूडेंट जो हैं, जो हमसे 15 मिनट सिर्फ मेरी एकेडमी में बैठ जाते हैं, वो मुजतहिद बन जाते हैं। आप तो मिर्जे की जो है वीडियो सुनते हैं, साल से सुन रहे हैं। आपके नहीं, पास मैंने आपको क्या बोला? मैंने बोला कि मैं सिर्फ मिर्जा की इंजीनियर, सिर्फ मिर्जा इंजीनियर की वीडियो नहीं सुनता, बस बोला। भाई बात सुन लें, यूआर साहब बात सुन लें। आपके पास जो है, आपके सामने एक बंदा शिरक कर रहा, खुलेआम शिरक कर रहा है, आपको अच्छा। मिनी खुदा बना रहा है। अभी आप मुझे जो है मिनी खुदा का मतलब बताएं। मिनी खुदा उसने ये तो नहीं बोला कि आप दुनिया के अंदर आप मिनी खुदा बन जाएंगे। भाई, उसने कहीं पे बोला दुनिया में मिनी खुदा बन, दुनिया के अंदर चाहे अगले जहान में जाके, सही है। मुझे आप मिनी खुदा का मतलब बताएं, इसका मतलब क्या है? यार मिनी खुदा मेरी बात, सबसे पहले तो खुदा की डेफिनेशन क्या है? यही है ना, खुदा जो चाहता है वो खुदा कर सकता है। ऐसे ही है, ऐसे ही है। मेरी बात सुन लें। देखें, आप अगर मुनाजरे के मूड में है ना, तो इंशाल्लाह मैं करता हूं। नहीं, मैं किसी अल्लाह माफी दे, मैंने मुनाजरे करने क्यों? मैंने बात तो सुन लें भाई, बात तो सुन लें मेरा भाई। अगर आप मुनाजरे के मूड में है तो मुनाजरा कर लेते हैं, मगर अगर आपने बात जो है मेरी समझनी है और आपने मुझे बात समझानी है, तो फिर प्लीज मेरी बात सुनें। जी, सुने, हुक्म करें। एक सिंपल सी बात है, मुझे बताएं कि मिनी खुदा का मतलब क्या है, वो जरा बता दें 2 अल्फाज में। यार मैंने आपको ये वही बात एक्सप्लेन करने लगा, लेकिन आप नहीं समझने की तरफ आप नहीं आ रहे। बात यह है कि पहले मिनी खुदा को, पहले आप खुदा की डेफिनेशन क्या है? हमारा अल्लाह ताला जो हर चीज पर कादिर है, ठीक है, जो चाहता है वो कर सकता है अल्लाह ताला, ठीक है। अब उसने जो मिनी खुदा वाली बात की है, मिनी खुदा वाली बात उसने की है इस दुनिया में नहीं, उसने बात की है जन्नत में। जो मुसलमान जन्नत में चले जाएंगे, उधर अल्लाह ताला उसे एक मखलूक और खुदा के फर्क रात के बीच में उसे एक मिनी खुदाई दे देगा। मतलब एक उसने एग्जांपल दी मिनी खुदाई कि आप जो भी ख्वाहिश करेंगे, जो भी आप ख्वाहिश करेंगे, वो आपकी उधर पूरी होगी। मेरा भाई, आपकी बात रिपीट हो रही है, बार बार आप एक ही बात दोहरा रहे हो। मैंने आपसे सिंपल पूछा कि मिनी खुदा का जो उसने एक वर्ड यूज किया, उसका मतलब सिर्फ बताएं आप। उसका मतलब यही, आप जो ख्वाहिश करेंगे आपकी पूरी होगी। नहीं, ये मतलब है छोटा खुदा। और इसके अलावा क्या? इसके अलावा उसने कोई बात की है आपके सामने? अच्छा, मैं बताता हूँ, अगर आपको ना पता मैं बताता हूँ। यानी आप मिनी खुदा का अगर यानी कि लफ्जी आप देखो तर्जमा, वो है छोटा खुदा। क्या आप इस बात को मानते हैं कि यानी कोई भी इस दुनिया में या जन्नत में छोटा खुदा बन सकता है? ये बताएं मुझे, हाँ या नहीं। मैं भाई मेरी बात सुने, ये बात आपकी बिल्कुल ठीक है, लेकिन अब वो उसने एक एग्जांपल दी है, मैंने उसकी वीडियो में उसने एग्जांपल दिया कि आपको बताने के लिए। नहीं, ऐसे नहीं है। आप जिस चीज की आप उधर ख्वाहिश करेंगे, आप बोलेंगे मुझे ये चीज चाहिए, वो आपके सामने हाजिर हो जाएगी। जनाब बात क्यों नहीं समझ रहे आप? जनाब ख्वाहिश की बात नहीं, उस पर मैं आता हूँ बाद में। अभी तो बेसिक सी चीज मैं पूछ रहा हूँ कि छोटा खुदा हो सकता है? दुनिया में नहीं हो सकता और है भी नहीं। और जन्नत में हो सकता है? जन्नत में हमारा खुदा अल्लाह ताला, ये हमारा खुदा अल्लाह ताला है, लेकिन अल्लाह बात समझने की तरफ नहीं आ रहे। भाई इस बात को हर मुसलमान अल्हम्दुलिल्लाह मानता है, खुदा एक ही है। हमें मानते, सब मानते हैं, खुदा एक ही है। दुनिया में और जन्नत में खुदा हमारा एक ही होगा। अभी आप ये बताएं कि जो मिर्जा इंजीनियर ने छोटा खुदा बोला है, क्या हो सकता है? आप मुझसे बताएं हाँ या नहीं बताएं। नहीं सर मत करें कि जी वो आपको ये सफात वो सफात है। ये तो आप वो वाली बात कर रहे हैं ना कि आपने मेरे मुंह से हाँ या ना सुना, ताकि अगर मैं बोलता हूँ तो आप भी सीधा डायरेक्ट फतवा लगा देंगे बंदा काफिर है। अब उस बात के पीछे आप नहीं जा रहे कि बात उसने क्या समझाना चाहिए और मैं आपको क्या बताना चाह रहा हूँ। भाई उस पे आते हैं, आप तो ऐसे आपको ना फील हो रहा है कि जिस तरह आपकी बेइज्जती इधर हो रही है। भाई बेइज्जती बिल्कुल नहीं हो रही, सिर्फ बेइज्जती वाली बात नहीं है, बेइज्जती वाली बात नहीं है, ठीक है। आप इस बात को मानते हैं कि छोटा खुदा का स्टेटस किसी को नहीं मिल सकता, इस बात को मानते हैं? किसी को नहीं मिल सकता, इसमें कोई शक नहीं है। छोटा खुदा का स्टेटस किसी को बिल्कुल सही हो गया, बिल्कुल सही हो गया। हाँ जी। अच्छा, उसके बाद जो है मैंने यानी उससे पहले एक सवाल पूछा था कि ये जो ऑफर मिर्जा ने बताई है कि अल्लाह ने ऑफर लगाई है, अगर मुझे 60 साल की जिंदगी दे दो तो मैं आपको मिनी खुदा बना दूंगा, इसका कोई हवाला नहीं? आपने बोला जी मुझे बिल्कुल नहीं पता। बिल्कुल सही हो गया। उसके बाद आपने ये बात भी जनाब आपने बोल दिया है कि
چھوٹا خدا بالکل نہیں ہو سکتا, نہ یہاں ہو سکتا ہے اور نہ وہاں ہو سکتا ہے. بالکل صحیح ہو گیا. اچھا, اس کے بعد آپ کا جو مین اعتراض بن رہا ہے وہ یہ ہے کہ جی اس نے دیکھیں جی مرزا نے اس میں خدا اور مخلوق کی حد لگا دی ہے. بالکل ایسے ہی ہے جی. اچھا, یہ جو ویڈیو میرے خیال میں آپ نے نا وہ والی ویڈیو سنی نہیں, ابھی سناتا ہوں, یہ دیکھیں ذرا. آپ بیک پہ مت جائیں, ابھی میرا پوائنٹ جو ہے نا اس کا جواب دے دینا آپ نے. کہ مرزا انجینئر نے بولا ہے کہ جناب واپس آئیں, آپ پہلے یوور صاحب آپ واپس آئیں میرے بھائی. جی میں ادھر ہی ہوں جی. مرزا انجینئر نے جو ایک منٹ ویڈیو بند کرنی پڑے گی صرف سے. مرزا انجینئر نے یہ بولا, آپ اعتراض کر رہے ہیں جی اس نے خدا اور مخلوق کا بولا ہوگا فرق. چلو ہاں جی, ایک بات اس نے بولی ہے کہ جو یعنی کہ جب انسان منی خدا بن جائے گا تو جو اللہ کی ذاتی صفت ہے کن فایا کن کی جو اللہ کی ذاتی صفت ہے وہ بھی انسان کو مل جائے گی. اچھا, اس صفت کے بارے میں پتہ ہے آپ کو ہے کیا؟ جی مجھے پتا ہے. اس کن فیکون کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جس چیز کو چاہتا ہے اللہ تعالیٰ کہتا ہے کن ہو جا, ہر چیز پر اللہ تعالیٰ کہہ دے رہا ہے وہ چیز ہو جاتی ہے. ماشاءاللہ بہت اچھا. اچھا میری بات سنیں بھائی, میری بات سن لیں آپ. اچھا قاسم بھائی, جب ایک منٹ تقریر بھائی, معذرت میں 2 سوال پوچھ لوں بھائی سے, چھوٹے ضرور بتاؤں گا آپ. ایک منٹ میرا پوائنٹ پورا ہونے سر, میں انشاءاللہ آپ کو دیتا ہوں, صرف 2 منٹ دے دیں مجھے. اچھا, آپ نے بولا جی کن فایا کن کا مطلب یہ ہے کہ اللہ یعنی کہ جو فرماتا ہے وہ ہو جاتا ہے. بالکل ایسے ہی ہے. ہاں جی. اچھا, آپ مجھے یہ بتائیں اب کہ جب ایک انسان جو منی خدا بنے گا اس کو بھی سیم ہی صلاحیت مل جائے گی, تو پھر خدا میں اور منی خدا میں جو ہے خالق اور مخلوق کا فرق کہاں سے لے کے آئیں گے آپ؟ جی, خالق اور مخلوق کا فرق بھائی میری بات سنیں. میں نے آپ کو جیسے بولا ہے کہ 1 سال پہلے سے میں نے نا انجینئر کو سننا شروع کیا. اس سے پہلے میری بات سنیں. ایسے نہیں, میرا پوائنٹ جو ہے بیسک پوائنٹ اب آ گیا, میں آپ کو جو ہے نا مت موڑیں. میں آپ کو اب میں پوری بات آپ کو بتاتا ہوں. یہ میں نے اپنے بزرگوں سے ہی سنا ہے. میری بات سنیں, اپنے بزرگوں کی بات مت کریں. مرزا انجینئر بولتا ہے بزرگ جو ہیں وہ تو جو ہے ختم ہے, ان کا اپنے بڑوں سے, اپنے باپ دادا تایا سے. میرا تایا بھی جو ہے نا وہ خطیب ہے مسجد میں. بھائی ایسے مت کریں, ویسے مت کریں, وہ بات کرتے ہیں انشاءاللہ بزرگوں کی بات بھی سنتے ہیں. آپ ہمیں میرے بات کا مختصر جواب آپ دے رہے ہیں, چاہے مختصر چاہے لمبا جیسے مرضی ہو. جب آپ نے اعتراض کیا کہ خالق اور مخلوق کا فرق بھی تو کیا نا مرزے نے, اور ساتھ میں مرزے نے یہ بھی بولا ہے کہ جو یعنی کہ جو انسان منی خدا بنے گا اس کو کن فایا کن کی اللہ کی ذاتی صفت مل جائے گی. جب وہ والی صفت مل گئی, اس صفت کا مطلب ہے کہ انسان جو ہے وہ کوئی اور مخلوق بھی بنا سکتا ہے, کوئی کائنات بنا سکتا ہے, کیونکہ وہی صفت خدا کی ہے جس سے جو ہے اس نے بنائی ہر چیز ہے. یعنی جب وہ سیم صفت جب انسان کو مل جائے گی تو پھر جو ہے میرا بھائی خدا میں اور مخلوق میں فرق کیا رہے گا, یہ بتا دیں مجھے. فرق تو رہے گا. جیسے اب آپ نے خود ہی بولا تھا کہ اس نے بولا تھا کہ منی خدائی, ٹھیک ہے. اب ایک خدا ہے, ٹھیک ہے. اس نے آپ کو ایک ایگزامپل یہ کہ بھائی آپ کو خدائی منی خدائی اس نے اس طرح بولا تھا کہ آپ جو بھی چیز ڈیمانڈ کریں گے, فار ایگزامپل ایک چھوٹی سی ایگزامپل, آپ چاہتے ہیں کہ بھائی آپ کو انگور چاہیے, ٹھیک ہے, تو آپ بولیں گے بھائی وہ اپنی وہ والی جو صفت استعمال کریں گے مجھے یہ چاہیے, تو وہ فوراً چیز آپ کے سامنے حاضر ہو جائے گی جنت کے اندر. مجھے سمجھ آ گئی بات. اچھا, یہ کن فایا کن کی صلاحیت جو ہے یہ صرف چیزیں اتارنے کے لیے ہوتی ہے کہ بنانے کے لیے ہوتی ہے؟ یعنی خدا مخلوق اور خدا میں مخلوق اور خدا میں فرق یہ ہوگا نا, وہ والی مخلوق اور خدا میں نہ ایسے مت کریں. وہ تو خواہش پوری ہوگی نا کہ اگر جو ہے یعنی کوئی بھی انسان جو ہے اگر دیکھتا ہے کہ سامنے انگور ہے میرے, وہ خواہش ہوتی ہے مائنڈ میں, تو اس کی خواہش پوری مکمل ہو جاتی ہے, وہ اس انگور مل جاتے ہیں. یہ تو خواہش پوری ہوئی ہے. لیکن کیا یعنی کہ کیا انسان جب خواہش کرے گا تو کیا وہ چیز بنے گی؟ انسان ادھر کبھی بھی جو ہے نا ناجائز خواہش کرے گا ہی. سیدھی بات. پہلی بات دیکھیں, ہاں جی, آپ دیکھیں یہاں تو مجھے آپ بتا دیں کہ آپ نے میرے سوال کا جواب بالکل نہیں دینا, صرف بحث کرنی ہے آپ نے. میں آپ کے سوال کا جواب دے رہا ہوں.
تو سوال کا نہیں نا جواب دے. جب میں بول رہا ہوں کہ آپ کا مین اعتراض یہ تھا کہ جناب مرزا انجینئر نے خدا اور مخلوق کا فرق رکھا ہے, اور میں نے یہ بات کی تھی جی جب جو ہے اللہ کی ذاتی صفت جو ہے آج تک اللہ نے کسی کو بھی نہیں دی, جب وہ انسان کو مل گئی, جو انسان وہاں پہ منی خدا بن بیٹھا ہے وہ انسان کو مل گئی, تو پھر جو ہے خدا میں اور مخلوق میں فرق کیا رہ گیا؟ آپ نے بولا جی وہ دیکھیں جی جو یعنی سامنے انگور ہوں گے تو خواہش ہوگی تو وہ جو ہے مل جائیں گے, تو بھائی یہ تو خواہش ہوگی. اس میں جو یعنی کہ جو مرزے نے آپ کو خدا کی جو ذاتی صفت دی ہے اس کا کہاں سے آ گیا, یہ تو بتائیں مجھے. یہ اپنے اس نے جو بولا ہے کہ کن فیکون یہ والی صفت مل جائے گی, یہ آپ نے کلپ سنا ہے اپنے کانوں سے؟ بھائی میرے پاس پڑا ہوا, سنا دیتا ہوں آپ کو میرا بھائی. سنائیں, پورا کلپ سنائیے گا پلیز. پورا کلپ سننا ہے آپ نے, آرام سے سننا ہے. پھر جی یہ آپ نے میری اس سوال کا جواب دینا سن کے, پھر آپ نے نہیں بولنا کہ جو ہے انگور اگر ہوں گے سامنے تو انشاءاللہ مل جائیں گے آپ کو, یہ بات نہیں پھر کرنی. سنیں اور بھائی بیک پہ مت جائیں, اگر میں ویڈیو کلپ سناؤں گا لیکن آپ آئیں واپس. جی میں سن رہا ہوں جی سنیں. ایک منٹ شروع سے. علی بھائی سوال ہے, اللہ نے کیوں اتنے مذہب بنائے؟ شروع سے ایک ہی مذہب ہوتا ہے اسلام اور مسلمان. جب خود اللہ نے مشکل میں نادان انسان کو ڈالا تو نہ بات ماننے پر سزا کیوں؟ ہاں جی, میں اس کے اوپر پہلے بھی جواب دے چکا ہوں نا. یہ مسئلہ تقدیر سے تعلق رکھتا ہے. اس حوالے سے غامدی صاحب سے میں نے ایک 1-to-1 کوسچن کیا تھا, اس کی ویڈیو بھی رکھی ہے یوٹیوب پہ. آپ جا کے یوٹیوب پہ لکھیں کہ غامدی صاحب سے اللہ تعالیٰ کے متعلق ایک مشکل سوال, تو اس کا انہوں نے جواب دیا تھا. پھر اسے میں نے مزید ایلیبریٹ کیا تھا. دیکھیں اگر آپ صرف دنیا کے اعتبار سے ان چیزوں کو دیکھیں گے پھر آپ کو یہ باتیں سمجھ نہیں آئیں گی. آخرت کے ساتھ اسے جوڑ کے دیکھیں کہ ایک خدا جو ساری قدرتوں کا مالک ہے اور وہ اکیلا اور یکتا ہے, وہ آپ کو یہ آفر دیتا ہے کہ صرف یہ 60 سال کی زندگی مجھے دے دو تو میں ایک منی خدا بنا دوں گا. سبحان. کس حوالے سے؟ وہ رہے گا مخلوق ہی, لیکن جو کوالٹیز گاڈ کے پاس ہے, گاڈ کی کوالٹی کیا ہے؟ کن فیکون. جب کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے وہ ہو جاتی ہے. تو جنت میں جنتی کیا ہوگا؟ جب وہ ارادہ کرے گا وہی چیز اس کے سامنے آ جائے گی. خدا کی کوالٹیوں سے موت کبھی نہیں آنی, جنتی کو آئے گی نہیں. بخاری مسلم میں حدیث ہے کہ مینڈے کی شکل میں لا کے میدان محشر میں موت کو قتل کیا جائے گا. جنتی اور دوست کی جمع ہوں گے جمکٹے کی شکل میں. جنتی پریشان ہو رہے ہوں گے, دوست کی اس حوالے سے وہ خوش ہو رہے ہوں گے شاید کو ہمارا فیصلہ ہونے لگا ہے کہ ہمیں موت آ جائے تو جان ہی چھوڑ جائے. اس جب مینڈے کو قتل کیا جائے گا اللہ کی طرف سے اناؤنسمنٹ ہوگی کہ آج کے بعد کسی کو موت نہیں. جو دوزخ میں ہے وہ ہمیشہ کے لیے دوزخ میں. اور جو قرآن میں آتا ہے آج ایک موت نہیں ہزاروں موتیں وہاں. اللہم اجرنا من النار. آمین. اور جنتیوں کو مبارک ہو کہ کوئی موت نہیں ہے. مسلم شریف میں حدیث ہے جنتیوں کو موت نہیں آئے گی, بوڑھے نہیں ہوں گے, 30 سال کے جوان رہیں گے, بیماری نہیں آئے گی, کوئی مشکل نہیں آئے گی, اور سب سے بڑھ کر اللہ ان سے کبھی ناراض نہیں ہوگا. جنت میں کوئی بھائی کافی ہے کہ لگاؤں اور آپ اس میں مجھے بتائیں اس میں کہاں پہ کوئی غلط بات ہوئی ہے, یہ مجھے آپ پہلے بتا دیں کہ آپ جو ہے مطمئن ہیں. آپ سارے بولیں سبحان اللہ. نہیں مرزا جی نے کہا سبحان اللہ. دیکھیں اتنی پیاری بات قاسم بھائی, دیکھیں اتنی پیاری بات اس نے مرزا انجینئر نے کیا, مذاق اڑا رہے ہیں یار اس کا. یار نہیں آپ بتائیں نا, مجھے گائیڈ کریں کہ کہاں پہ غلط بات ہوئی ہے. قاسم بھائی نیچے ایک میسج بھی ہے آپ کے لیے. جی مجھے پتا, میں اتنی پیاری بات اس نے کی ہے کہ دیکھیں کہ وہ کہتا ہے کہ مینڈے کو جو ہے نا وہ موت کو مینڈے کی شکل میں لا کے تو اس کو ذبح کر دیا جائے گا, اور اس کے بعد موت نہیں ہوگی اور سارے منی گاڈ بن جائیں گے. تو یہاں پہ سب کو سبحان اللہ کہنا چاہیے تھا. وہ جو چھوکرا ساتھ بیٹھا ہوا ہے جو سوال کر رہا ہے, جب اس نے کہا نا کہ اللہ منی گاڈ بنا دے گا تو آگے سے کہتا ہے سبحان اللہ. اسے تو کہنا چاہیے تھا لعنت اللہ علیک یا مرزا انجینئر, لعنت اللہ علیک. وہ اللہ پہ جھوٹ باندھ رہا ہے. اللہ نے کہاں پہ کہا کہ میں منی گاڈ بنا دوں گا؟ اللہ نے کدھر کہا ہے کہ میں منی گاڈ بنا دوں گا, میں کن فیکون کی طاقت دے دوں گا؟ کہاں پہ اللہ نے کہا ہے؟ قرآن میں کہا ہے, حدیث قدسی میں کہا ہے, نبی علیہ السلام نے یہ چیز بتائی ہے. یا پھر یہ ایک صورت اور نکل سکتی ہے, وہ یہ نکل سکتی ہے کہ شاید یہ ہو سکتا ہے کہ مرزا انجینئر کے اوپر وحی کا نزول ہوا ہو
اور اس کو ٹیچی ٹیچی فرشتے نے یہ بات آگے بتائی ہو کہ بھئی اللہ نے یہ وعدہ کیا ہے، یہ ممکن ہے؟ جی قاسم بھائی آپ بات کریں. آپ جی پاپا جی ملے آج سے آلموسٹ. جی تو جناب اسٹوڈنٹ صاحب، تو جناب آپ نے ویڈیو سن لی ہے. آپ مجھے بتائیں آپ کا یعنی آپ کا اعتراض ہے کہ ہم نے آپ کو شارٹ سا صرف ایک کلپ سنایا؟ اعتراض نہیں، اب اس کے اندر بھی وہی بات ہوئی نا. اس نے کیا بولا ہے؟ اس نے کیا بولا ہے اس کے اندر؟ میں بتاتا ہوں. میں بات کرتا ہوں خواہش کی بات. اس نے بھی خواہش کی بات نہیں کی. یار بات تو سن لیں میرا بھائی، کیا ہوگا جی آپ کا اعتراض ختم ہے نا اب کہ جی ہم نے صرف شارٹ سا 15 سیکنڈ کا آپ کو جو ہے نا وہ دکھائی ہے ویڈیو، یہ تو اعتراض نہیں رہا. ہاں جی ماشاء اللہ بہت اچھے ہو گئے. اچھا اب جو ہے آپ مجھے جو ہے وہ یعنی خالق اور مخلوق کا فرق نکالیں ذرا اس میں سے جو اس نے ویڈیو بیان کی ہے. اس نے اس کے اندر کیا بولا ہے؟ اس نے اس کے اندر یہ بولا ہے کہ آپ جو چیز چاہیں گے آپ کے سامنے آ جائے گی. کیا ایسا نہیں ہے؟ آپ جنت میں جو چیز چاہیں گے آپ کے سامنے نہیں آئے گی. ایک جنتی کے سامنے خواہش ہے نا بھائی، خواہش ہے. خواہش اس میں صاف خواہش کی بات کی ہے. اور اس نے کیا بات کی ہے بھائی؟ ان سے حوالہ لے لیں کہ یہ کہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ جو چیز آپ سوچیں گے وہ آپ کے سامنے آ جائے گی. یہ کہاں پہ لکھا ہوا ہے؟ یہ تو ہم بچپن سے سنتے آ رہے ہیں. یہ بچپن سے آپ پتہ نہیں کیا سنتے آ رہے ہیں میرا بھائی، ہمیں نہیں پتا آپ کیا سنتے آ رہے ہیں. ہمیں تو مرزا صاحب کہتے ہیں کہ پلانٹ ارتھ کے اوپر اگر کوئی ریفرنس دیتا ہے نا تو وہ چھوکرے ہیں مرزا انجینئر کے، وہ دیتے ہیں ریفرنس. تو ہمیں تو ریفرنس چاہیے میرا بھائی. ہمیں آپ سنی سنائی بات نہ بتائیں، ہمیں آپ ریفرنس بتائیں کہ قرآن کی کون سی آیت ہے جس میں یہ لکھا ہے کہ جب آپ کوئی چیز کی خواہش کریں گے نا تو وہ فوری طور پہ آپ کے سامنے آ جائے گی. یہ بتائیں یہ کون سی آیت ہے؟ جی مجھے اتنا کوئی بہتر ریفرنسز نہیں پتا. مجھے ان کا ریفرنسز کا سچی بتاؤں تو نہیں پتا مجھے. قاسم بھائی نے آپ سے پوچھا تھا کہ بھیا آپ قرآن پڑھے ہوئے ہیں تو آپ نے کہا تھا جی میں 7 سال کا تھا میں نے قرآن پڑھا تھا. قرآن پڑھا تھا، مکمل کیا تھا. ہاں جی لیکن میں نے ترجمے کے ساتھ نہیں نہ پڑھا. ہاں جی میں نے ترجمے کے ساتھ نہیں پڑھا. میں اب 22 سال کا ہوں. 22 سال یعنی کہ 7 سال اور 13 سال 13 سال اور 15 سال. 15 سالوں میں آپ کے سامنے یہ والی آیت نہیں آئی کہ بھئی اللہ جو ہے وہ منی گاڈ بنا دے گا اور جو خواہش انسان کرے گا تو وہ چیز اس کے سامنے آ جائے گی. 15 سالوں میں آپ کے سامنے یہ والی آیت نہیں آئی. بھائی میں نا آپ کو ضرور اس کا جو ہے ریفرنس کہیں نہ کہیں سے نکال کے آپ کو ڈھونڈوں گا. آپ مجھے جو ہے نا اپنا یہ لائیو اس کا براڈ کاسٹ کا آپ شیئر کر دیں ٹھیک ہے. اگر میں غلط ہوا تو میں کہیں پہ بھی اگر میری میں تو اپنی اصلاح کے لیے سیدھی بات یہ کہیں پہ میری غلطی ہوئی تو اگر مجھے لگا میں اس کا ڈھونڈ لوں گا. اگر مجھے لگا اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ ہمیں نا آپ کا نام کیا عمر عبداللہ نام ہے. عمر عبداللہ بھائی ہمیں نا یہاں پہ ٹک ٹاک کے اوپر غالباً کوئی 1 سال سے زیادہ ہو گئے ہمیں آئے ہوئے نا. تو آج تک جتنے بندے بھی مرزا انجینئر کے یہ کہہ کے گئے ہیں نا کہ ہم ریفرنس لے کے کل آئیں گے، آج تک واللہ آج تک ایک بندہ بھی واپس نہیں آیا. ایک بندہ بھی نہیں واپس آیا. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ بندہ اتنے کے دھڑلے کے ساتھ جھوٹ بولتا ہے کہ اس کو سننے والا پہلے ایک لمحے میں نا وہ یہی سمجھتا ہے کہ یہ بندہ تو یار بالکل سچ بول رہا ہے، حالانکہ وہ بول جھوٹ رہا ہے. مرزا انجینئر 99% جو ہے نا وہ بندہ جھوٹ بولتا ہے. اب اس کے جو بندے آتے ہیں وہ کہتے ہیں جی ہم کل دیکھیں جی ریفرنس ہم لے کے آئیں. یہاں پہ ایک محترمہ آئی اور انہوں نے ہم سے بڑا جھگڑا کیا، بہت جھگڑا کیا ہمارے ساتھ. اور پھر انہوں نے کہا جی یہ جتنے بھی آپ نے ریفرنسز یہ میرے سے مانگے ہیں نا میں کل یا پرسوں میں وہ ریفرنسز لے کے میں آؤں گی آپ کے پاس. آج اس بات کو 1 سال ہونے والا ہے. وہ محترمہ دوبارہ واپس نہیں آئی. اسی طرح سے بہت سارے ساتھی بھی آئے ہیں مرزا انجینئر کے ماننے والے کہ بھی ہم کل ریفرنس لے کے آئیں گے، وہ نہیں لے کے آتے. وجہ اس کی یہ ہے کہ ریفرنس ہے ہی نہیں تو لائیں گے کہاں سے؟ ریفرنس ہے ہی نہیں. حالانکہ ریفرنس تلاش کرنے میں کتنا وقت لگتا ہے. آج کل گوگل ہے، گوگل کے اوپر لکھے وہ فوری طور پہ بات سامنے آ جاتی لکھی ہوئی. عربی میں بھی آ جاتی ہے، اردو میں بھی آ جاتی ہے، انگلش میں بھی آ جاتی ہے. قرآن کی ٹرانسلیشن تو اردو انگلش میں موجود ہے. ہاں جی. تو آپ کبھی بھی قیامت تک بھی آپ کبھی بھی یہ ریفرنس نہیں تلاش کر سکتے میرا بھائی، یہ موجود ہی نہیں ہے. اچھا ابو الحسن بھائی موجود ہی نہیں ہے. جی اب ان سے میں آپ کا مطالبہ ہے کہ یہ جو ہے سورۃ الانبیاء کی آیت نمبر 22 لگا سکتے ہیں یہ
भाई पढ़े आपको पता नहीं, है आप ही लगा देना वो उन्हें आप कह रहे हैं, आप खुद लगा दें क्या, वो कौन सी आयत है वो खुद लगा दें आप। चल बात ये है मेरा भाई उमर अब्दुल्ला भाई जी कि देखें ये एक पढ़ी लिखी बात है कि आप जब भी जो है ना किसी ऐसे बंदे को सुने ना जो ये कहता हो कि मैंने ये कर दिया, मैंने वो कर दिया, मैंने ये कर दिया, मैंने ऐसे कर दिया, मैंने वैसे कर दिया, अगर मैं अब वो कहता है कि देखें, कहता है ये मेरा, मैंने जो रिसर्च पेपर लिखा है ना ये मेरा उम्मत के ऊपर एहसान है, यानी कि पौने 2 अरब या 2 अरब के करीब नबी अलैहिस्सलाम की उम्मत है इस वक्त, जो उम्मत इजाबत है, जो वो पौने 2 अरब है तकरीबन, या 2 अरब है। वो कहता है ये रिसर्च पेपर जो मैंने लिखा है ना, जो झूठ का पलंदा है, जो जिसके अंदर सारी ज़ईफ़ हदीसें हैं, कहता है ये मैंने उम्मत के ऊपर एहसान किया है। क्या कहता है? उम्मत पे एहसान किया, मैंने उम्मत पे एहसान किया है। अच्छा भाई, अगर तुमने उम्मत पे एहसान किया है, अब जब लाइव सेशन में तुम्हारे से लोग आके सवाल करते हैं कि मिर्जा साहब ये भी आपने शुरुल छोड़ी है, ये भी शुरुल छोड़ी है, तो तुम उनको कहते जी हमने लाइव सवालात लेने बंद कर दिए हैं, बनु उमैया के ऊपर हजरत अमीर माविया पे लाइव क्वेश्चंस लेने हमने बंद कर दिए। भाई तुमने उम्मत पे एहसान किया है ना, तो फिर आप क्यों भागते हो लोगों के सवालात से, क्यों लोगों को बैन कर रहे हो अपनी लाइवों से? अपनी लाइव से बैन कर देता उस बंदे को जो इससे जाके 2-3 दफा सवाल करता है ना कि मिर्जा साहब आपने ये रिसर्च पेपर के अंदर यहाँ पे शुरुल छोड़ी है, यहाँ पे शुरुल छोड़ी है आपने, तो उसको लाइव से बैन कर देते। तो ये बताएं ना, अब हम यहाँ पे बैठे हैं, आप हमारे से 1000 दफा आके सवाल करें, चिश्ती रसूलुल्लाह पे सवाल करें, आप हमसे आके इस्तिमदाद पे, इस्तिआनत पे, ठीक है जी, दरबारों पे जाने के मुतल्लिक आप 1000 दफा हमसे आके सवाल करें, हम नहीं आपको बैन करेंगे। हमने आज तक कभी किसी को बैन किया भी नहीं। हाँ, आपको गालियां निकाले या गलीज ज़बान इस्तेमाल करे तो वो एक अलग मैटर है, वो तो करनी लेकिन चाहिए। सवाल करने वाले बंदे को कभी हमने बैन नहीं किया। अच्छा, फिर उसके बाद अभी हमने आपको कॉल पे लिया है ना, हाँ जी, हमने तो नहीं आपसे पूछा कि आप रफुल यदैन करते हैं नहीं करते, आप बगैर रफुल यदैन के नमाज पढ़ते हैं या रफुल यदैन के साथ नमाज पढ़ते हैं, हमने तो नहीं पूछा आपसे। जी लेकिन जब आप मिर्जा साहब के साथ लाइव सेशन पे शामिल होना चाहेंगे ना कि भाई मैंने अपनी लाइव स्टोरी शेयर करनी है या मैंने जो है क्वेश्चन आंसर सेशन में शामिल होना है, तो आपसे पहला सवाल करेंगे बिलाल शाह साहब जो हैं, जो वो इंटरव्यू करते हैं ना, पहला सवाल आपसे करेंगे जी आप रफुल यदैन के साथ नमाज पढ़ते हैं बगैर रफुल यदैन के पढ़ते हैं? अगर आपने कहा कि मैं बगैर रफुल यदैन के नमाज पढ़ता हूँ, तो वो आपको मिर्जा साहब के साथ सवाल जो आपके लिए लेंगे ही नहीं। अच्छा, वो लेंगे नहीं आप। मुझे कभी एक्सपीरियंस नहीं, मैंने कभी लाइव ज्वाइन नहीं की। आप कैसर अहमद राजा साहब को सुनने जाके और दीगर और बहुत सारे लोग हैं उनको सुनने जाके वो बकायदा तौर पे इसके ऊपर बात कर रहे हैं, वो एलानिया बात कर रहे हैं कि यार ये हमारी तरह जिस तरह से हम लोगों की लाइव कॉल्स लेते हैं, हम ओपन प्लेटफॉर्म हमने रखा हुआ है, लोगों की हम लाइव कॉल्स लेते हैं, ये रखे अपना लाइव प्लेटफॉर्म अपना ओपन रखे, इस तरह से क्यों नहीं रखता ओपन? ठीक है, ये देखें, अगर एक बंदा सच्चा है, सच्चे आदमी को तो डर नहीं होता किसी चीज का भी। ऐसे जैसे हम यहाँ पे बैठे हैं ना, हम कहते हैं भी मिर्जा इंजीनियर का कोई भी उसका जो है ना सहाबी उम्मती, उसका कोई भी वो हमसे किसी भी प्लेटफॉर्म के ऊपर फेस टू फेस हमसे बात कर ले, प्लेटफॉर्म किसी पे बात करनी है हमसे नहीं, बात कर ले। ये तो आप देखें ना, इधर भी अल्फाज का चुनाव तो आपने भी गलत किया ना, मिर्जा इंजीनियर का साबिया उम्मती, ये तो फिर गलत बात है ना। अपने पास से नहीं मैंने बोला, नहीं अगर कोई बात मैं अपने पास से बोलूंगा ना तो मुझे आप कह सकते हैं कि यार ये बात अपने पास से बोलिए, वो सुनाइएगा जरा। मैं लगाता हूँ, मैं सुनाता हूँ जी, लगाइएगा। मैं सुना रहा हूँ, मैं लगा रहा हूँ, ये भी पूरा अस्सलाम वालेकुम। ये जो मेरी करामत, हालांकि मुझे तो नहीं पता था ये सारे स्टूडेंट्स बनने वाले हैं, ये जरा सुने। ये जो मेरी करामत, हालांकि मुझे तो नहीं पता था ये सारे स्टूडेंट्स बनने वाले हैं, ठीक है। जिस तरह नबी अलैहिस्सलाम के वो 7 हाकचार यार थे ना, तो ये मेरे 7 हाकचार यार हैं। अंडरस्टैंड इस्लाम, ठीक है, ट्रू मुस्लिम ओनली और हिदायत पोर्टल। बिल्कुल माशाल्लाह, अब तो अशरा मुबशरा भी हो चुके हैं, आप लोग भी शामिल हैं, और ये माशाल्लाह 313 क्या कितने आगे माशाल्लाह लोग ऐड होते जा रहे हैं। हाँ जी आसिफ भाई जी, तो ये देखिए आप उमर भाई, ये मैंने अपने पास से तो नहीं बोला, वो अपने जो उसके स्टूडेंट्स हैं ना, उनको वो नबी अलैहिस्सलाम के जैसे सहाबा कराम थे ना,
ویسے وہ ان کو اپنے صحابی کہتا ہے، اور جو صحابی ہوتے ہیں وہ امتی بھی ہوتے ہیں، اس نبی کے جو صحابی ہوتے ہیں نا وہ اس نبی کے امتی بھی ہوتے ہیں. اس وجہ سے میں نے کہا ہے کہ اس کے صحابی اور امتی جو آتے ہیں نا یہاں پہ، میں اس لیے یہ جملہ استعمال کیا میں. تو آصف بھائی ہم جو ہے مدعے پہ آتے ہیں پھر سے. یہ انہوں نے بولا میں نے 7 سال کی ایج میں ماشاءاللہ پڑھ لیا تھا قرآن پاک کا، تو یہ ذرا آپ پڑھیں گے ماشاءاللہ؟ یہ دیکھیں آپ کے سامنے میں نے لگا دی ایک آیت، پلیز پڑھیے گا. اچھا جی، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. لو کان فیہما آلہۃ الا اللہ لفسدتا فسبحان اللہ رب العرش اما یصفون. ماشاءاللہ، آپ نے لگتا ہے بعد میں پڑھا نہیں ہے قرآن پاک. چلیں کوئی نہیں، خیر. اور نیچے یہ ذرا ترجمہ پڑھ دیں پلیز. اگر آسمان و زمین میں اللہ کے سوا اور خدا ہوتے تو ضرور وہ تباہ ہو جاتے. تو پاکی ہے اللہ عرش کے مالک اور ان کی باتوں سے جو یہ بناتے ہیں. جی، تو میرا یعنی جو میں نے بات کی تھی، مرزا پہ اعتراض کیا تھا کہ جناب مرزے نے شرک کیا، یہ صحیح ہے، اور آپ بولے تھے نہیں. اس کی قاسم بھائی ایک ویڈیو اور بھی آپ کے پاس پڑھی ہے نا جس میں وہ کہتا ہے کہ اللہ مخلوق خدا بنا سکتا ہے اور اللہ مخلوق بیٹا بھی بنا سکتا ہے. وہ بھی ویڈیو سنا دیں اگر ہے وہ والی فاسٹ. جی میں ان کو بالکل سناتا ہوں. یہ پہلے جو ہے نا یہ مجھے بتا دیں کہ کیا اللہ کے سوا کوئی اور خدا ہو سکتا ہے، چاہے چھوٹا بناؤ یا منی بناؤ؟ تو یہ بات کا جواب دیں. اس میں تو کوئی شک نہیں کہ اللہ کے سوا خدا تو ہو ہی نہیں سکتا کوئی بھی. بھائی وہ منی خدا بھی نہیں نہ ہو سکتا. بھائی آپ بولے نا پھر کہ منی خدا بھی نہیں ہو سکتا. یہ دیکھیں آپ بول رہے تھے بار بار زمین اور جو ہے آسمان کا فرق بول رہے تھے. یہ دیکھ لیں آپ کے سامنے آیت پڑی ہے، اس میں زمین اور آسمان کی بات آ رہی ہے. جی کر لی میں نے ایکسپٹ. آپ یہ بات مانتے ہیں؟ اب آپ دیکھیں جی مان لی سر، آپ کی بات مان لی. قاسم بھائی یہ دیکھیں، آپ دیکھیں کہ منافقت آپ چیک کریں مرزا انجینئر کی، کہ کہتا ہے یہ جو بریلوی ہے نا یہ انبیاء کو پیرالل میں جو ہے وہ منی گاڈ، پیرالل میں ان کو گاڈ اور اولیاء اللہ کو منی گاڈ جو ہے نا یہ سمجھتے ہیں. انبیاء کو گاڈ اور اولیاء کو پیرالل میں منی گاڈ جو ہے یہ سمجھتے ہیں. اب مجھے بتائیں یہاں پہ تو بریلویوں کی عیب یہ بات کر کے تو ان کی طرف عیب منسوب کر رہا ہے نا کہ بھئی یہ عیب ہے، یہ گناہ ہے، لیکن خود جو ہے وہ اس عقیدے کو، منی گاڈ کے عقیدے کو اس نے ایسے خوبصورتی سے بیان کیا ہے کہ جیسے کہ بڑا ثواب کا کام ہے. بندہ پوچھے کہ اگر بریلویوں کا عقیدہ ہو، اگر ہو خدا نہ خواستہ، حالانکہ نہیں ہے، کسی بریلوی نے کسی کو منی گاڈ نہیں سمجھا ہوا، نہ کسی کو گاڈ سمجھا ہوا ہے، بلکہ اللہ کا بندہ ہی سمجھتے ہیں. تو ان کے لیے اگر یہ بات معیوب ہے اور اگر یہ بات ان کے لیے غلط ہے، ان کے لیے یہ شرک ہے، تو تمہارے لیے شرک کیوں نہیں ہے جب تم کہہ رہے ہو کہ خدا منی گاڈ بنا لے گا اور اپنا شریک بنا لے گا؟ اس کی وہ ویڈیو بھی موجود ہے، وہ ویڈیو بھی اس کی موجود ہے، وہ میں نے شاید آپ کو بھیجی ہوئی ہے، جس میں یہ کہہ رہا ہے کہ خدا یکتا تھا. ٹھیک ہے جی، اور اس نے آپ کو اپنی خدائی کے اندر، کیوں نہ میں اس خدا سے محبت کروں جس نے اپنی خدائی میں مجھے شریک بنا لیا. میں لگاتا ہوں خدا یکتا تھا، اکیلا تھا. ہاں جی وہ بھی لگائیے گا ذرا، یہ سنیں. وہ جو شرک جلی ہے اللہ تعالیٰ کی ذات اور صفات میں کسی بھی حوالے سے کسی اور ہستی کو شریک ٹھہرانا جو ناقابل معافی جرم ہے. بس ادھر روکیے گا ذرا. آپ یہ دیکھیں یہاں پہ پتہ کیا کہہ رہا ہے، یہ شرک جلی ہے. آپ کو پتہ شرک جلی کسے کہتے ہیں؟ شرک جلی اسے کہتے ہیں کہ جس کی معافی کوئی نہیں ہے. شرک خفی کی معافی ہے، یعنی کہ ریاکاری کی معافی ہے. اگر کوئی انسان ریاکاری کرتا ہے تو یہ شرک خفی ہے، ریاکاری کی معافی ہے، لیکن شرک جلی کی معافی کوئی نہیں ہے. اب یہ خود یہاں پہ کہہ رہا ہے کہ اللہ کی صفات میں کسی کو شریک ماننا یہ شرک جلی ہے. لگائیے گا، دوبارہ لگائیے گا اپنا قاسم بھی. جی میں لگاتا ہوں، میں لگا رہا ہوں. وہ جو شرک جلی ہے اللہ تعالیٰ کی ذات اور صفات میں کسی بھی حوالے سے
किसी और हस्ती को शरीक ठहराना जो नाकाबिले माफी बस दोबारा रोकिएगा, दोबारा रोकिएगा। अब देखें कि जब कोई इंसान ये कहता है कि अल्लाह की ज़ाती सिफत जो है, यानी कि अल्लाह हाई है, कहता है इंसान को हमेशा की ज़िंदगी मिल जाएगी, तो वो इंसान अल्लाह का शरीक हो गया इस लिहाज से भी। और कुन फयकून भी अल्लाह की ज़ाती सिफत है, कुरान में अल्लाह ने बार बार ये फरमाया है, तो उसमें भी अल्लाह का शरीक बना दिया इसने। अब मुझे बताएं कि ये शिरक जली इसने खुद किया या नहीं किया, जिसके बारे में आगे कुरान की आयत सूरह निसा की पढ़ के सुना रहा है कि जो शिरक करेगा उसकी कोई माफ़ी नहीं है। ये कुरान की आयत आगे पढ़ के सुना रहा है, तो बताएं ये खुद उस चीज़ का मुर्तकब हुआ या नहीं हुआ, शिरक जली का। जी अपना उमर भाई बताइएगा ज़रा। जी भाई, आपकी बात ठीक है, बात आपने बिल्कुल ठीक किया। तो मैं देखे, मैं जहाँ पे गलत मैं मान रहा हूँ, ठीक है, उससे हुआ है, ये ब्लंडर हो गया, जो शिरक किया उसने, ब्लंडर किया उसने, उसकी वो सजा भुगतेगा, ठीक है। अब मैं आपकी बात समझ गया, ठीक है आपने ठीक समझा भाई। आप हमारे भाई हैं, छोटे भाई हैं हमारे, मेरे से आधी उम्र है आप जी। यानी कि अगर मेरा बेटा कोई होता तो आपसे बड़ी उम्र का होता बेटा। अच्छा हाँ जी। तो मेरा भाई बात ऐसे है कि ये जो बातें बयान करता है ना, वो सिर्फ और सिर्फ ये अपनी पंजाबी में कहते हैं कि जुबान दा खटिया खा रहे। पंजाबी में एक मिसाल है कि ये बंदा अपनी जुबान दा खटिया खा रहा है ना, मिसाल पंजाबी के अंदर। जी। तो ये बंदा सिर्फ और सिर्फ अपनी चरब जुबानी की वजह से ये फेमस हुआ है, वरना इस बंदे के अंदर अगर आप मेरे से पूछे कोई एक क्वालिटी इसके अंदर हो, कोई एक क्वालिटी हो, कुरान ये दुरुस्त पढ़ता हो या इसको हदीस का बड़ा इल्म आता हो, कोई एक क्वालिटी अगर आप मुझे कहें ना कि भैया आप इसकी क्वालिटी को बता दें, आप नहीं बता सकते। आप कुरान गलत पढ़ता है, कुरान के अल्फाज आगे पीछे कर जाता है, जेर जबर खा जाता है, ठीक है जी, और बहुत सारी जो है ये असल में बात ये है कि अच्छा बात सुने, ये इतना खबीस है कि इस बगैरत इंसान ने ये तक बोल दिया मेरा भाई, इतना बड़ा मुनाफिक है कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम की जो तौहीद थी ना, वो जो है सही नहीं थी, नाक़िस थी माज़अल्लाह। और मैं जो बयान कर रहा हूँ वो सही है। आपको सुनाऊं? नकले कुफर नबाशिद सुनाए जरा। ये जो चीज़ है ना, ये उमर भाई के मेरे ख्याल में जो है ना, ये इन्हें इंशाल्लाह ताला ये सुनने के बाद ये खुद फैसला करेंगे इंशाल्लाह ताला कि हम जो इसका ऑपरेशन कर रहे हैं, ये सही कर रही है, गलत कर रहे हैं। सुनाइए जरा। मैं सुना रहा हूँ। ये लम्हा फिक्री है कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम पे तो ईमान लाने वाले लोग 78 हो और आप 15-20 लाख का मजमा लेके बैठे हुए हैं। इसका मतलब है कोई फर्क लगा हुआ है कहीं पे कि आप वो वाली तौहीद बयान नहीं कर रहे जिससे मजमे छट जाते हैं। जैसे ही आप वो बयान करेंगे तो मजमे छटेंगे। ये जो हमारी दावत का इतना बड़ा कदकाट हुआ है, यकीन करें मैं तो कई बार अकेले में बैठ के ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, मेरा तो वजीफा ही है, आपको पता है, अस्माए आज़म में से मैं लाइव स्टोरीज भी देख रहा होता हूँ। तो ये सब कुछ रसूलुल्लाह की खत्म नबूवत की बरकत है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अदरवाइज अगले अंबिया ये लम्हा फिक्री है कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम पे तो ईमान लाने वाले लोग 78 हो और आप 15-20 लाख का मजमा लेके बैठे हुए हैं। इसका मतलब है कोई फर्क लगा हुआ है कहीं पे। इसमें मिर्जा अंजीने का मतलब है कि मिर्जा अंजीनिया जो है वो 15-20 लाख का मजमा लेके बैठा हुआ है और जो हजरत नूह अलैहिस्सलाम थे वो सिर्फ 72 बंदे थे उनके पास। इसी वजह से उनकी तौहीद खालिस नहीं थी, यानी कि उसमें फ़र्क था। और मैं जो बयान कर रहा हूँ सही बयान कर रहा हूँ। अगर आपने सुनना तो फिर से सुने आप। ये लम्हा फिक्री है कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम पे तो ईमान लाने वाले लोग 78 हो और आप 15-20 लाख का मजमा लेके बैठे हुए हैं। इसका मतलब है कोई फर्क लगा हुआ है कहीं पे कि आप वो वाली तौहीद बयान नहीं कर रहे जिससे मजमे छट जाते हैं। अच्छा, मैं वो क्वेश्चन लगा था कासिम भाई कि जो कह रहा कि ये 15-20 लाख का मजमा लेके बैठे हो, तो मजमे की डेफिनेशन क्या है? ये मैं बताऊंगा, भाई बताएंगे। वैसे एक और डिस्कशन चल रही है ना, उन सबके साथ कोई डिबेट तो नहीं है कि डिस्कशन के तौर पे तो ये है कि उमर भाई से ही हम फैसला करवाएंगे ये सारी वीडियोस। और ये वीडियोस के जो अगर इन्हें चाहिए होंगे ना
मुकम्मल यानी कि लिंक चाहिए होंगे, वो मुकम्मल लिंक भी इनको मिल जाएंगे, वो कोई मसला। हाँ जी, काइंडली आप वो मेरे साथ शेयर कर दीजिएगा। जी हाँ, तो बात हाँ ये जी, उमर बाकी भाई ये है कि कि ठीक है भाई, मैं ना आपकी इस बात से एग्री करता हूँ, जो कुछ भी आपने जो मुझे वीडियो सुनाई, आपने मुझे दलाइल दिए हैं, तो मुझे ना काफी हद तक आपकी बात मतलब समझ में आई है, ठीक है। लेकिन मैं भी जो सा ना मतलब हम भी, मेरा पूरी फैमिली भी, हम ना बरेलवी फिरके से थे ना, मेरे बरेलवी फिरके से अभी भी हैं, मेरे ताया अबू खतीब हैं, जलसे करते हैं सारा कुछ जाके ना, तो मेरी उनसे भी काफी जो ना इस बात पे ना अक्सर बहस होती रहती थी। तो मतलब ये जो हमारे ये जो बरेलवी फिरके के अंदर अपना ये सारे मतलब हमारे बुजुर्ग वगैरह थे, मतलब जो वो पुराने बुजुर्ग नहीं, जो अभी के जो हमारे मतलब हो गए बड़े लोग, वो जाके ये दरबारों पे क्यों मांगते हैं अगर ये शिरक नहीं है? कि और मैंने वो डॉक्टर मिसबाई साहब है, उनका बयान सुना था कि जी आप IMF से जाके मांगते हैं, आप दाता दरबार से जाके मांगे तो पाकिस्तान का पूरा कर्जा उतर जाएगा। तो ये सारी शिरक में नहीं आती बातें? अच्छा देखें उमर भाई, बात यह है कि एतराज़ करना जो है ना ये बड़ा आसान होता है। एतराज़ करने में जो है वो जारी बात है, सिर्फ इंसान की ज़ुबान हिलनी होती है, यानी कि जैसे मिर्ज़ा इंजीनियर एतराज़ करता है, हाँ जी, और एतराज़ करने के बाद जो है उसके पास जो वो आयतें पेश करता है कुरान पाक की, वो आयतें होती हैं सारी वो वाली जो बुतों की मज़म्मत में नाजिल हुई हैं या मुशरिकीन की मज़म्मत में नाजिल हुई हैं, जी जी, उन आयतों को पेश करता है। देखिए सबसे पहले नंबर पे ना इंसान को तौहीद और शिरक की डेफिनेशन समझनी चाहिए। देखिए कुरान एक वाहिद किताब है जो इंसान को तौहीद और शिरक के मुतल्लिक जो है ना वो इंसान की रहनुमाई जो है वो किताब जो करती है ना, वो कुरान से बढ़ के कोई किताब नहीं दुनिया के अंदर। अगर कोई बंदा ये कहे कि नहीं जी कुरान में दुरुस्त तौहीद नहीं बयान हुई, बल्कि जो तौहीद मैं बयान कर रहा हूँ ना ये दुरुस्त है, अगर कोई बंदा ये दावा करता है तो इसका मतलब है कि वो बंदा पसे वो काफिर है वो बंदा। हाँ जी, काफिर है। हाँ जी। अब देखें ये जो बात अक्सर मैंने देखा है और सुना भी है, मिर्ज़ा इंजीनियर के मानने वाले या जो लोग इब्ने अब्दुल वहाब नजदी के मानने वाले हैं, यानी कि जिन्हें हम जो है वो वाबी भी कहते हैं, देवबंदी भी कहते हैं, ठीक है ना जी। तो ये लोग अक्सर ये बात करते हैं, देखे जी ये दरबारों पे जाके मांगते हैं, दरबारों पे जाके मांगते हैं, इस वजह से ये शिरक है जी, ये शिरक है जी। अच्छा जी जी। अब मसला ये है कि पहले नंबर पे ये बताएं कि किसी से मांगना, किसी से मदद मांगना, किसी से मदद तलब करना, ये कुरान में किस जगह पे अल्लाह ने कहा कि ये शिरक है? कुरान से कोई एक आयत पेश करें। हाँ जी, एक मिनट, सिर्फ एक मिनट, हाँ जी, सिर्फ एक मिनट, सिर्फ एक मिनट। हाँ जी, देखें आपने बिल्कुल वाज़ेह अल्फाज में ये दिखाना है कि अल्लाह के अलावा किसी से मदद मांगना शिरक है। कुरान के अंदर कोई आयत ऐसी दिखानी है जिसमें अल्लाह ने ये कहा हो कि मेरे अलावा आप हाजिर में या गैब में अगर किसी से मदद मांगेंगे तो ये शिरक है, ये आपने दिखाना है, बस बात खत्म। जी ठीक है जी, मैं आपको बता जी। यार सारे बंदे साढ़े नस भज गए ने, सिर्फ हुरम भाई ते मैं कासम भाई रह गए हैं। थल्ले कासम भाई बैठे थे, बाकी कासम भाई भी थल्ले बैठ गए जाके आ गए लवो इधर निकालते। हेलो हेलो जी उमर भाई, जी उमर भाई जी, मैंने 1 मिनट वो निकाला है तर्जुमा। असल में मैं उधर जब ओपन करता हूँ तो फिर इधर से वो बंद हो जाती है, मैं दूसरे मोबाइल पे। आप मुझे आप खुद ना आप मुझे बता दें, मैं निकाल दूंगा, कोई मसला नहीं। जी, सूरह फातिहा का जो तर्जुमा है उसके अंदर साफ वो लिखा है कि मैं तुझी से मदद चाहता हूँ। ये तो हाँ तुझी से मदद चाहता हूँ, लेकिन मैंने आपसे कहा था कि जहाँ पे अल्लाह ने ये कहा हो कि मेरे अलावा अगर आपने किसी से मदद मांगी तो ये शिरक है, मैंने तो आपसे ये वाली आयत मांगी थी। नहीं, ये तो ये दुआ तो है ना कि अल्लाह ताला की ज़ात से, अल्लाह ताला की ज़ात से अगर अल्लाह ताला की ज़ात से अगर मदद मांगता हूँ तो इसका मतलब ये है कि दुनिया में जितने लोग एक दूसरे से मदद मांगते हैं सारे
मुशरिक है, फिर इसका मतलब है ये तो उस समय से बचे, इस बात की आपको मैं एग्जांपल देता हूँ, इस बात फिर की। आप अंबिया को कैसे बचाएंगे? जी फिर जी, आप मैं अंबिया को कैसे बचाएंगे? यही मैं अब आपको अपनी जो तरह इधर दलील है, अगर मैं गलत हुआ तो मेरी इस्लाह जरूर कीजिएगा, ठीक है? आपने बोला कि जी अब दुनिया में एक होती है कि जिंदा इंसान से मदद मांगना, कि फॉर एग्जांपल मेरी अम्मी है, मैं उन्हें बोलता हूँ कि मुझे पानी चाहिए, मदद मांगना है। अब एक फॉर एग्जांपल एक इंसान है, उनकी डेथ हो गई है, आप उनसे कैसे मतलब कब्र में आप उनसे कैसे मदद अगर मांग सकते हैं मदद, तो मेरी बात सुने। जब अब मुझे पूरी तरह ये वाकया याद नहीं है, जब मदीना के अंदर बारिश नहीं हुई थी, ये मैंने वाकया जो है सुना है, बारिश नहीं हो रही थी, तो किसी भी सहाबी ने आप वसल्लम की कब्र से जाके नहीं बोला था कि भाई आप जो है ना अपना अल्लाह ताला से दुआ करें, बल्कि वो आप वसल्लम के जो चचाजाद हैं, शायद चचाजाद भाई थे, हजरत हमजा थे शायद, उनके पास उन्होंने उनसे जाके दुआ करवाई थी, कब्र से तो जाके दुआ नहीं करवाई थी। आप वसल्लम की कब्र से जाके तो दुआ नहीं करवाई थी ना, कि भाई आप वसल्लम की कब्र दुआ करेगी तो बारिश हो जाएगी। अभी फिलहाल हम हदीसों की तरफ नहीं आ रहे, जब हदीसों की बारी आएगी तो फिर हदीसें हम भी पेश करेंगे, वो नहीं मसला। अभी हम रहते कुरान के ऊपर। मैंने आपसे कहा था तौहीद के बारे में कुरान से बेहतर कोई किताब नहीं हो सकती, तौहीद के बारे में कुरान से बेहतर कोई किताब नहीं हो सकती। आपने मैंने ये कहा था, आपने ये एक आयत कुरान से दिखानी है कि अल्लाह के अलावा किसी से मदद मांगना शिरक है, ये आपने दिखाना है। एक आयत मैंने आपसे तलब की थी, लेकिन वो आप अभी तक नहीं पेश कर सके। नहीं ये मेरे है कि अल्लाह के अलावा एक मिनट जी जी देखिए मेरी बात सुने, अगर मैं घुमाऊं आपको, मुझे घुमाए मैं आपको घुमाऊं, उसका फायदा तो कोई भी नहीं होना। हाँ जी, बात तो ऐसे है कि जो बात बिल्कुल स्ट्रेट और फॉरवर्ड, बिल्कुल ऐसी बात हो जो कि सुनने वालों को भी समझ में आए, आपको भी समझ आए, मुझे भी समझ आए जी। एक आयत कुरान की ऐसी चाहिए जिसके अंदर ये लिखा हो कि अल्लाह के अलावा किसी से मदद मांगना शिरक है, बस बात खत्म। आपका जो मुद्दा है वो साबित हो जाएगा कि अभी आप दुरुस्त कह रहे हैं, ये जो बरेलवी हैं ये अल्लाह के अलावा दूसरों से मदद मांगते हैं, लिहाजा ये मुशरिक है, आपकी बात सच्ची साबित हो जाएगी। एक आयत सिर्फ चाहिए मैं कुरान से। नहीं मेरे ख्याल में तो सबसे बड़ी आयत यही है, सूरह फातिहा वाली। जी एक मिनट, कॉल आई है, अबू हसन भाई की कॉल पे हूँ। अच्छा भाईजान, मैं ना अभी जॉब पे हूँ अपनी, तो मैं भी जो है ना फिर फ्री हो गया, अगर आप इजाजत दे दें तो फ्री होकर रब्ता कर लेता हूँ। चलें, आप अबू हसन भाई को भी फॉलो कर लें, मुझे भी कर लें। और जी मैं जरूर आपको अभी फॉलो करता हूँ। हाँ जी भाई। जी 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 आप जा रहे हैं माशाल्लाह, आप बड़े भाई हमारे आपसे बात कर रहे थे। एक छोटा सा सवाल है कि अल्लाह के लिए सर मिनी गॉड का जो लफ्ज यूज करना वो सही है? बाकी बात उन्होंने मुझे पहले समझा दिया, वो सारी बात उन्होंने मुझे समझा। तो आपने जवाब क्या दिया था दोबारा? मैंने अल्लाह के लिए मिनी गॉड, अल्लाह तो है ही गॉड, अल्लाह के लिए मिनी गॉड का लफ्ज इस्तेमाल करना तो वैसे ही होगा ना। ये इसका मतलब यही है कि भाई आप अल्लाह को अगर मिनी गॉड माने तो इससे ऊपर भी वही खुदा है, ये तो बात बिल्कुल ही गलत हो जाती है। नहीं अल्लाह के लिए मिनी गॉड का लफ्ज इस्तेमाल। खुर्रम भाई ने ये सवाल ऐसे करना था कि अल्लाह ताला के अलावा भी आप किसी को मिनी गॉड मान सकते हैं? जी ये उन्होंने भाई ने मुझे बहुत पहले समझा दिया। हाँ जी उन्होंने मुझे पहले समझा दिया, आप नहीं समझे सर। जी मेरी असल में कॉल आ गई थी। असल में ना अपना ये जो सूरह फातिहा अक्सर जो है ये मिर्ज़ा इंजीनियर भी जो है ना वो ये जो है इसका हवाला पेश करता है। देखिए ये दुआ है ना, क्या है ये? दुआ। हाँ जी दुआ है ना। ये मैंने आपसे ये कहा था कि अल्लाह ताला की ज़ात ने जो मुहकमात आयत है ना, आपको पता है ना कुरान पाक के अंदर मुहकमात आयात है, पता है ना आपको, मुतशाबिहात हैं, मुहकमात हैं, मैंने आपसे कहा था कि आपने एक कुरान की मुहकम आयत दिखानी है जिसमें अल्लाह ताला की ज़ात ने ये हुक्म दिया हो कि मेरे अलावा किसी से मदद मांगना शिरक है। इस प्रोग्राम में शरीक मेहमान और कॉल करने वालों की आरा, मौक़िफ़ और ख़यालात उनके अपने ज़ाती हैं और ज़रूरी नहीं कि वो हमारे चैनल और टीम के ख़यालात, आरा और मौक़िफ़ की अक्कासी करें। हम किसी दूसरे फ़र्द की आरा और मौक़िफ़ के ज़िम्मेदार नहीं।